अच्छा जी, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुश शुआरा, ठीक है, शुआरा, ये मैंने जैसे कि कल आपको बताया था कि शायर की जमा है शुआरा। और इसका ये नाम रखने की वजह ये है कि यहाँ पर ये जिक्र आएगा कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते थे कि मोहम्मद तो शायरी करता है। क्योंकि जब आप, ये तो बड़ी सूरतें हैं ना, इसमें शायद इस तरह पता ना चले आपको, लेकिन जब आप छोटी आयतों पर आएंगे तो आपको बिल्कुल महसूस होगा कि जिस तरीके से शायरी के कुछ उसूल होते हैं, बिल्कुल वैसे ही कुरान मजीद के अंदर वजन, लफ्ज के वजन, आपको पता है ना कि ये जो अदब होता है, लिटरेचर होता है, इसके अंदर लफ्जों को जब इस्तेमाल करते हैं तो उस लफ्जों का भी एक वजन होता है, यानी एक हम आहंगी होती है, जिनको हम काफिया और रदीफ कहते हैं उर्दू जबान के अंदर। और फिर उसके बाद ये कुरान मजीद के अंदर इंतहाई खूबसूरत ये तवाजुन आयतों के अंदर है, यहाँ भी है, लंबी सूरतों में भी है। और यही वजह है कि इसको याद करना बहुत आसान है। कुरान मजीद का ये मोजज़ा है कि जब आप इसको स्टार्ट करते हैं और आपने इसको करते हैं तो इसके अंदर खुद ब खुद आपके ज़बान पर आ जाता है कि आगे ये आयत है, ये आयत है, ये आयत है। तो ये वाली जो चीज़ें होती है ना, ये सारी खूबियाँ शायरी में होती है। मगर शायर लोग जो होते हैं, वो उनके बारे में कुरान मजीद कहता है कि वो झूठे होते हैं, मुबालगा आराई होती है उनके कलाम के अंदर, एग्जैजरेशन, मुबालगा आराई। और कभी वो झूठ बोलते हैं, कभी कुछ करते हैं, कभी वो अल्लाह से इश्क की बात करते हैं, कभी अपने महबूब को तशबीह देते हैं। तो मोहम्मद के शान शान नहीं है कि वो इस तरह की शायरी करें, ठीक है ना। क्योंकि ये जो मैंने सेवन बताए थे आपको कि सेवन नज्म हैं, मुअल्लका कहते हैं उसको, सेवन नज्म को, जो सात नज्में हैं, शायरी है अ, अरबों की, तो उनको सबा मुअल्लकात कहते हैं। तो अभी कभी आपको देखने का मौका मिले, कोई अभी शायद उसका उर्दू में तर्जुमा भी हो गया हो, उसके अंदर बाज़ बड़ी फजूल चीजें होती, बहुत गंदी चीजें होती हैं। बड़ी अरब शायर बहुत बेबाक होते थे, वो सरेआम शायरी में अपने महबूबा का नाम भी लेते थे, और सिर्फ नाम नहीं लेते थे बल्कि वो उसके बारे में गंदी बातें करते थे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मोहम्मद को तो इस तरह की शायरी जेब ही नहीं देती। ये एक पाक कलाम है, अच्छा कलाम है, और इसके अंदर नसर की भी सारी खूबियां मौजूद, नसर की भी सारी खूबियां मौजूद हैं। याद आ जाता है एसी लगाना। तो शायरी की भी सारी खूबियां हैं, नसर की भी सारी खूबियां हैं, मगर शायरी में जो झोल आता है, या नसर उसमें जो आप वो कहते हैं ना उसको, जो सलीस उर्दू होती है, उसके अंदर भी कुछ ना कुछ झोल होते हैं। तो कुरान मजीद एक पाक कलाम है, अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ है, इसके अंदर जबान की इंतहाई खूबसूरती मौजूद है। और मैं आप लोगों के लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह करे आपको कभी इतनी अरबी आ जाए तो आप, ये मैं जरा ऑन कर लूंगी। मुझे ना अब एसी की जरूरत पड़ गई है लगाने की। तो ये बेहतरीन कलाम है। तो अल्लाह, ये जब कुरैश कहते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप शायरी करते हैं, तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये शायरी नहीं है, शायर शायर लोग तो हर गंदगी पे जा गिरते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तासीन मीम। अब जैसे कि कल हमने ये बात की थी कि इस सूरा के अंदर जहाँ भी कुरान मजीद में तोय आएगा तो इसमें लाजमी सांप का जिक्र हो, कोई एक्सेप्शन नहीं है।
اس میں لازمی طور پر سانپ کا ذکر ہوگا، اور اس میں بھی حضرت موسیٰ کے عصا کے سانپ بن جانے کا ذکر آئے گا۔ اور اسی طرح باقی بھی ہیں، اور ان کے کوئی نہ کوئی معنی ہے، لیکن قدیم عبرانی زبان چونکہ ناپید ہو چکی ہے، جو کہ پیغمبروں کی پہلے پیغمبروں کی زبان تھی، تو اس لیے اس کا جو معاملہ ہے، اس پہ ریسرچ کرنا ایک الگ فیلڈ کا کام ہے۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو انتہائی رحم کرنے والا ہے اور جس کی شفقت اپنے بندوں پر ہمیشہ رہتی ہے۔ تاسین میم تلک آیات الکتاب المبین، یہ تاسین میم ہے، اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جی، یہ اللہ تعالیٰ کی واضح کتاب کے احکامات ہیں۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ شاید اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے غم کی وجہ سے کہ میری قوم کے لوگ مومن کیوں نہیں بن رہے۔ ٹھیک ہے، ہر نبی کو اپنی قوم کی پرواہ ہوتی ہے، اور نبیوں کے دل تو ویسے بہت نرم ہوتے ہیں، تو وہ نہیں چاہتے کہ ہماری قوم پر کسی قسم کا عذاب آئے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی بہت اس سلسلے میں پریشان رہتے تھے، اور اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سوچ کی تصویر اللہ تعالیٰ نے سورہ مدثر میں بیان کی ہے۔ سورہ مزمل اور سورہ مدثر کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہی بیان کیا کہ محمد، تم مزمل میں تو یہ کہا کہ اٹھا کرو، اور دن کی نمازیں تو چونکہ لوگوں میں مصروفیت کے ساتھ پڑھتے ہو، لیکن تہجد کی نماز تمہاری جو ہے نا، وہ اللہ اور تمہارے لیے ایک بہترین ٹائم ہے اللہ سے مانگنے کا اور بیان کرنے کا۔ تو تم نبیوں پر ویسے بھی تہجد کی نماز فرض ہوتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ تہجد کی نماز جتنی بھی تمہارے لیے ممکن ہے اتنی تم نماز ضرور پڑھا کرو، اور اس سے تمہارے دل کو سہارا ملے گا، اور تمہارے اندر پائیداری پیدا ہوگی۔ اور یہی چیز اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا، وہ سورہ مدثر میں بھی بیان کی ہے۔ دونوں کا ایک ہی مطلب ہے، چادر اوڑھ کر رکھنے والے اور چادر اوڑھ کر وہ بیٹھ جانے والے۔ تو یہی شکل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیان کی ہے کہ آپ جو ہے وہ ہلکان ہو جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ لوگ مومن کیوں نہیں ہو رہے، اور میرے اوپر کہیں میری قوم پر اس کا عذاب نہ آ جائے۔ اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان سے کوئی ایسا معجزہ نازل کر دیں کہ ان کے لیکن ہوگا یہ کہ یہ معجزہ اگر وہ تب بھی تسلیم نہیں کریں گے، تو اے محمد، یہ ہوگا کہ خدائے رحمان کی طرف سے ان کے پاس جو یاد دہانی آتی ہے، اگر وہ اس نے جھوٹ بولا تو ان کی گردنیں اس اللہ کے سامنے جھک کر رہ جائیں گی۔ معجزہ جو ہوتا ہے وہ اتمام حجت ہوتا ہے۔ اتمام حجت کو آپ کیا کہہ سکیں گے سب کو سمجھانے کے لیے؟ تو لیکن ہم سمجھا رہے ہیں، اور ان کا حال یہ ہے کہ خدائے رحمان کی طرف سے ان کے پاس جو تازہ یاد دہانی آتی ہے یہ اس سے اعراض کرتے ہیں، تو انہوں نے جھٹلا دیا، تو اس چیز کی خبریں عنقریب اپنی حقیقت کے ساتھ ان کے آگے ظاہر ہو جائیں گی، جس کا یہ مذاق اڑا رہے ہیں۔ اب یہ کون مخاطب ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم قریش، کیونکہ یہ سورہ مکی ہے، اور مکی سورہ میں آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا جو خطاب ہوتا ہے وہ بار بار وارننگ کا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ نشانیوں کے منتظر ہیں، کیا انہوں نے زمین کو نہیں دیکھا کہ ہم نے اس میں ہر طرح کی کتنی نفع بخش چیزیں اگائی ہیں، اس میں یقیناً بہت بڑی نشانی ہے، لیکن ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں۔ اور تیرا پروردگار، اس میں کچھ شک نہیں کہ وہ زبردست اور نہایت مہربان ہے۔ انہیں اس وقت کا قصہ سناؤ جب تیرے رب نے موسیٰ کو پکارا کہ تم ظالم قوم کے پاس جاؤ، قوم فرعون کے پاس، کیا وہ ڈریں گے نہیں؟ اس نے عرض کیا موسیٰ نے عرض کیا کہ اے میرے پروردگار، مجھے اندیشہ ہے کہ وہ مجھے جھٹلا دیں گے، اور میرا حال یہ ہے کہ اس ذمہ داری کے احساس سے میرا سینہ تنگ ہوتا ہے، اور میری زبان کے اندر وہ روانی نہیں جو کہ ہارون کے اندر ہے۔ تو آپ ایسا کیجئے کہ ہارون کو میرے ساتھ رسول بنا دیجئے کہ وہ اس کام میں میری مدد کرے، اور ان کا ایک جرم بھی میرے اوپر ہے کہ اس لیے میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے۔ یعنی ان کی قوم کا ایک بندہ میرے ہاتھوں مر گیا تھا۔ وہ یاد ہے نا آپ کو کہ جب حضرت موسیٰ جو ہیں وہ جاتے ہیں، دیکھتے ہیں لوگوں کو کام کرتے ہوئے، تو ایک ان کی قوم کا بندہ اور ایک جو ہے وہ فرعون کی قوم کا بندہ جو ہے نا، وہ
लड़ रहे थे, तो हजरत मूसा ने चूंकि बचाव करने की कोशिश की, तो इसमें वो बंदा जो है ना वो मारा गया। हालांकि हजरत मूसा ने ऐसा कोई उसको नहीं मारा था। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम दोनों बगैर तरद्दुद के फिरौन के पास जाओ और उससे कहो कि हम खुदावंद आलम के रसूल हैं, इसलिए आए हैं कि तुम बनी इसराइल को हमारे साथ जाने दो। उन्होंने ये बात फिरौन से आकर कही तो उसने कहा, क्या हमने तुम्हें बचपन में अपने यहाँ रखकर पाला नहीं था? कोई ताना देना शुरू कर दिया। और तुम वही नहीं हो, अपनी उम्र के कई साल तुमने हमारे साथ बसर किए और फिर अपनी हरकत की जो की वो भाग गए, तुम बड़े ही नाशुक्र। मूसा ने जवाब दिया, मैंने ये किया था और मुझे इतराफ है कि उस वक्त मैं चूक गया था, मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई थी, लेकिन मुझे तुम लोगों से अंदेशा है कि उसकी पादाश में तुम मुझे कत्ल कर दोगे। तो मैं भाग कर चला गया। फिर मेरे परवरदिगार ने मुझे हिकमत और दानिश से नवाजा और मुझको अपने पैगंबर में से एक पैगंबर बना दिया, और ये एहसान है जो तुम मुझ पर जतला रहे हो कि तुमने बनी इसराइल को गुलाम बना रखा है। फिरौन ने कहा, ए ये रब्बुल आलमीन क्या है? मूसा ने जवाब दिया, जमीन और आसमान का और जो कुछ उनके दरमियान है सबका परवरदिगार, अगर तुम लोग यकीन करने वाले बनो। फिरौन ने अपने गर्दोपेश के लोगों से कहा, सुनते नहीं? मूसा का एक कदम आया और कहा, तुम्हारा परवरदिगार हो तुम्हारे अगले बुजुर्गों का भी परवरदिगार, कहा तुम्हारा ये तरफ भेजा गया है बिल्कुल ही खप्ती है। खप्ती का मतलब होता है जनूनी है। मूसा ने कहा, और मजीद ये कि मशरक मगरिब और जो कुछ उनके दरमियान है सबका परवरदिगार, अगर तुम अकल रखते हो। फिरौन ये सुनकर चिल्ला उठा, अगर तुमने मेरे साथ किसी और को माबूद बनाया तो मैं तुम्हें जरूर कैद कर लूंगा। मूसा ने पूछा, क्या इस सूरत में भी जब मैं तुम्हारे पास एक वाज़ेह मौजज़ा लेकर आया हूँ? फिरौन ने कहा, फिर इसे पेश करो। हाँ जी, हम आयत नंबर 31 पे हैं। तो मूसा ने अपनी लाठी जमीन पर डाल दी तो यकायक वो एक जीता जागता अजदहा बन गया। अजदहा जो है वो बड़े सांप को कहते हैं। और वो एक अजदहा बन गया और उसने अपना हाथ बाहर निकाला तो दिखने वालों के लिए यक बयक उसका हाथ सूरज की तरह चमकता हुआ बन गया। अब यहाँ पर जो बनी इसराइल जो अपने बाइबल में लिखते हैं, उसमें ये लिखते हैं कि हजरत मूसा को बर्स की बीमारी थी, यानी वो जिसमें स्किन दो रंग की हो जाती है। लेकिन अल्लाह ताला ने इस बात को क्लियर किया और ये कहा कि हजरत मूसा का ये हाथ चमकता हुआ निकलता था बगैर किसी बीमारी। कुरान मजीद की ये बड़ी अजमत है कि पिछली कौमों ने जो अल्लाह के बारे में या अल्लाह के नबियों के बारे में कोई झूठी बातें अगर बना रखी हैं, तो अल्लाह ताला उन बातों को की तरदीद करते हैं, उनको क्लियर कर देते हैं कि नहीं ऐसा नहीं था, ऐसा था। तो यहाँ भी एक जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो बगैर किसी बीमारी के चमकता हुआ निकलता। फिरौन ने ये देखा तो अपने गर्दोपेश के सरदारों से कहा, ये यकीन है कि इन्हें एक माहिर जादूगर है, चाहता है कि अपने जादू के जोर से तुम सबको मुल्क से निकाले। तो क्या तुम मशवरा देते हो? उन्होंने कहा, इसे और इसके भाई को टाल दीजिए और शहर में ऐलान करने वाले भेज दीजिए, वो सब बड़े बड़े माहिर जादूगरों को आपके पास ले आएंगे। चुनाचे एक मुकर्ररा दिन के तय किए हुए वक्त पर जादूगर इकट्ठे कर लिए गए और लोगों में मनादी कर दी गई कि तुम लोग जमा होते हो इसलिए कि हम जादूगरों का साथ दें अगर वो ही गालिब रहते हैं। फिर जब जादूगर मैदान में आए तो उन्होंने फिरौन से कहा, हमारे लिए तो सिला होगा अगर हम ही गालिब रहे। फिरौन ने जवाब दिया, हाँ, और उस वक्त तो तुम हमारे मुकर्रबीन में शामिल हो जाओ। जब मुकाबला शुरू हुआ तो मूसा ने जादूगरों से कहा, फेंको जो तुम्हें फेंकना है। इस पर उन्होंने अपनी रस्सियां और लाठियां फेंक दी और बोले, फिरौन की बुलंदी की कसम, हम ही गालिब रहेंगे। जादूगरों ने कहा। फिर मूसा ने अपना असा फेंक दिया तो यक बयक वो उनके सामने तलिस्म को निगलता चला गया। यानी वो अजदहा जादू नजर आने वाले छोटे छोटे सांपों को फौरन निगलता चला गया जो वो बना कर लाए थे। सो खुदा की इस निशानी को देखकर जादूगर सजदे में गिर गए और उन्होंने बेख्तियार कहा, यानी वो चूंकि उनका दिल साफ था, उनके दिलों के अंदर अल्लाह के लिए कोई तासुब नहीं था, वो बहुत बहादुर थे कि ठीक है, फिरौन जो भी हमारा हाल करेगा हम ईमान को नहीं छोड़ेंगे। लिहाजा उन्होंने बेख्तियार कहा, जादूगरों ने, हम जहानों के परवरदिगार पर ईमान लेकर आए, मूसा और हारून के परवरदिगार पर। फिरौन ने कहा, तुमने उसका कहना मान लिया इससे पहले जी कि मैं तुम्हें इजाजत दूं?
क्या हुआ जी? आ, जिसने तुम्हें जादू सिखाया सो भी जान लो कि इसका नतीजा क्या है। मैं तुम्हारे हाथ और पांव बेतरतीब काटूंगा और तुम सबको सूली पर चढ़ा दूंगा। जादूगरों ने जवाब दिया, कोई डर नहीं, हम अपने परवरदिगार ही की तरफ लौटेंगे और हमें उम्मीद है कि हमारा परवरदिगार हमारी गलतियों को माफ करेगा, इसलिए कि हम सबसे पहले। ये कैफियत है जिसको अल्लाह ताला ने सूरा नूर में बयान की, कि जो जिन लोगों का दिल साफ होता है, पाक होता है, अगर वो किसी गलत माहौल में रह रहे होते हैं और उनके पास अल्लाह की तरफ से हिदायत नहीं आती, लेकिन उनके दिल और दिमाग सोचने वाले और फौरन कबूल करने वाले होते हैं, तो उनकी मिसाल एक चराग की होती है। कि जैसे चिराग के अंदर एक प्योर तेल अगर हो, खालिस तेल, जैतून का नाम लिया अल्लाह ताला ने, लेकिन कोई भी प्योर तेल, कि जो ही आप दिया सलाई जलाकर एक अंगारा उसके करीब करते हैं तो वो जल उठता है और पूरे माहौल को रोशन कर देता है। यही वाली बात अल्लाह ताला ने बयान की है सूरह नूर में, यही वाली जो मैंने मिसाल दी है। और इसका इतलाक हर उस शख्स पर होता है कि जिस पर अगर हिदायत वाज़ेह नहीं थी, लेकिन जो ही उस पर छोटा सा भी बयान उसके सामने किया जाए तो उसका दिल ईमान को कबूल करता है, फौरन उसका दिल ईमान को, और उसका दिल जो है वो ईमान से भर जाता है। तो ये वाली जो मिसाल मेरे सामने आई, तो मैंने उसको उस सूरह नूर की वो मिसाल जो हमने कल पढ़ी थी ना, वो बिल्कुल यही थी कि वो प्योर दिया सलाई की तरह, चिराग की तरह उनका दिल होता है बंदों का। छोटी मोटी गलती कर रहे होते हैं, अल्लाह उनकी समझ में नहीं आ रहा होता, लेकिन जो ही आप छोटी सी बात अल्लाह के लिए बयान करते हैं तो एकदम उनके दिल जो होता है वो ईमान को पकड़ लेता है। जैसे तेल आग को पकड़ता है, इस तरीके से वो दिल ईमान को पकड़ लेता है। तो ये लोग जो कि यकब यक ईमान कबूल करते हैं तो उनके दिल दर हकीकत ये होते हैं। और जिनके दिल कबूल नहीं करते तो दर हकीकत वो किसी न किसी तासुब में मुब्तला होते, किसी न किसी अपने अपनी सोच को छोड़ना नहीं चाहते, उनके अंदर गलत तरह की कोई खुददारी होती है। तो अल्लाह ताला ने कहा, उन्होंने उसने कहा, इसके बाद कई साल गुजर गए यहाँ तक कि हुज्जत पूरी हो गई। तब हमने मूसा को वही किया कि मेरे बंदों को लेकर रात में निकल जाओ, इसलिए कि तुम्हारा पीछा किया। इस पर फिरौन ने फौजें जमा करने के लिए शहरों में जो है वो लोगों को भेजा। एक तो उसकी फौज थी पहले, उसने कहा कि मूसा चूंकि मोजज़ात दिखाता है, इसलिए उसने तमाम जवानों को बुलाया कि आओ तो मेरे लश्कर में शामिल हो जाओ और आकर मूसा का मुकाबला करो। और ये कुछ मुट्ठी भर लोग हैं और शक नहीं कि अपनी हरकतों से ये हमें गुस्सा दिला रहे हैं, और हम तो पूरा का पूरा एक जत्था है और जिसका शेवा हर वक्त चुकन्ना रहना है, लिहाजा हम इन्हें किसी फसाद का मौका नहीं देंगे। इस तरह फिरौनियों को हमने उनके बागों, चश्मों, खजानों और रहने की बाइज्जत जगह से निकाल लाए। है ना? जब इंसान की बर्बादी आती है तो वो खुद उसी जगह पहुंच जाता है जहां उसकी हलाकत होनी है। तो इस तरह फिरौन और उसके खानदान वाले अपनी आलिशान जिंदगी से निकलकर वो उस जगह पर आ गए जहां उनकी बर्बादी थी। और हम इसी तरह कौमों के साथ करते हैं, और हमने बनी इसराइल को सरजमीन फलस्तीन में इन्हें सब चीजों का वारिस बना। वहां पर हमने इनको वो सब कुछ दिया जो अल्लाह की रहमतों से हो सकता है। और ये इसी तरह हुआ कि मूसा निकले तो सुबह होते ही वो लोग उनके ताकुब में चल पड़े। फिर जब दोनों गुरोहों का आमने सामने हुए तो मूसा के साथी चीख उठे कि हम तो पकड़े गए। पानी की जब लहरें, अभी समंदर था, लहलहाता समंदर था, लहरें मारता हुआ। तो जब हजरत मूसा और बनी इसराइल समंदर के किनारे पर खड़े थे तो उन्होंने कहा कि शायद मूसा जो है वो हमें समंदर के अंदर से गुजारना चाहता है। तो उसने कहा कि इतना ठाठे मारता हुआ समंदर, हम तो डूब जाएंगे। हालांकि हजरत मूसा उनके सामने यकायक अल्लाह की तरफ से कितने मौजूदे दिखा रहे। तो सामरी जादूगर जो इनको इनके दरमियान एक मुनाफिक बंदा था, एक शैतान बंदा था, जिसके बारे में आपने पीछे पढ़ा कि जब उसने बछड़े को बनाया और हजरत मूसा ने उसको डांटा तो वो पागल हो गया अल्लाह की तरफ से। और पागल होकर वो सारी जिंदगी यही कहता रहा कि ला मसासा ला मसासा, मुझे ना छूना, मुझे ना छूना। वो पागल हो गया।
تو اب یہ جو ہے یہ ہر جگہ پر ان کو بنی اسرائیل کو بھڑکاتا تھا۔ موسیٰ کے پاس کچھ نہیں ہے، موسیٰ تو ایسے ہی کرتا ہے، یہ دیکھو تمہیں مروانے کے لیے سمندر کے پاس لے آیا ہے، اب وہ تم کو کہے گا کہ چلو لہروں سے گزرو، تو دیکھو وہ تمہیں مروانا چاہتا ہے۔ تو بنی اسرائیل اتنے بدبخت تھے کہ وہ جگہ جگہ وہ ان کا ایمان ختم ہو جاتا تھا، لہٰذا وہ چیخ پڑے کہ ہم تو پکڑے گئے۔ موسیٰ نے کہا ہرگز نہیں، اس لیے کہ میرے ساتھ میرا رب ہے، وہ میرا رب ضرور میری رہنمائی کرے گا۔ اس پر ہم نے موسیٰ کو وہی کیا کہ اپنا عصا دریا پر مارو، اس نے مارا تو دریا پھٹ گیا اور ہر حصہ ایسے ہو گیا جیسے ایک بڑا پہاڑ، دونوں طرف کے جو حصے ہیں وہ بالکل ایسے ہو گئے کہ درمیان کے اندر ایک پل بن گیا خشکی کا۔ ہم نے دوسرے گروہ کو بھی اسی اسنا میں اس جگہ قریب پہنچا دیا اور موسیٰ کو اور ان سب لوگوں کو بچا لیا جو موسیٰ کے ساتھ تھے۔ پھر فرعون اور اس کے ساتھیوں کو ہم نے پانی میں غرق کر دیا۔ اس میں یقیناً بہت بڑی نشانی ہے، لیکن ان سے اکثر ماننے والے نہیں، اور تیرا پروردگار ہے محمد کچھ شک نہیں کہ بڑی ہی طاقت والا ہے، لیکن اپنی طاقت کا غلط استعمال نہیں کرتا، وہ اپنے لوگوں پر بڑی محبت کرنے والا اور پیار کرنے والا۔ اور انہیں ابراہیم کا واقعہ سناؤ جب اس نے اپنے باپ سے اور اپنی قوم کے لوگوں سے پوچھا کہ تم کیا پوچھتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا ہم بتوں کو پوچھتے ہیں، تو تم جو چاہے کہتے رہو، ہم ان کی پوجا پر برابر جمے رہیں گے۔ ابراہیم نے کہا کیا یہ تمہاری سنتے ہیں جب تم انہیں پکارتے ہو، یا تمہیں کچھ نفع یا نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا نہیں، ہم یہ سب نہیں جانتے، بلکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو بھی ایسا ہی کرتے دیکھا ہے، تو لہٰذا ہم بھی یہی کریں۔ ابراہیم نے کہا پھر کیا تم نے ان پر غور کیا جنہیں تم پوچھتے ہو، تم بھی اور تمہارے اگلے باپ دادا بھی؟ تو میرے تو یہ سب دشمن ہیں، اللہ رب العالمین کے سوا جس نے مجھے پیدا کیا وہی میری رہنمائی فرماتا ہے، اور جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے، اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو وہ مجھے شفا دیتا ہے، اور جب مجھے موت دے گا تو وہ مجھے پھر زندہ کرے گا، اور جس سے میں امید رکھتا ہوں کہ جزا کے دن وہ میرے گناہ معاف کر دے گا۔ یہ ساری بہت بہترین دعا ہے، اور آپ دعاؤں کی کتاب میں اس کو پڑھتے بھی ہیں کہ یہ حضرت نوح نے یہ بات ان سے کہی، اور یہ والی یہ کہ الذی خلقنی فہو یہدین والذی هو یطعمنی ویسقین واذا مرضت فهو یشفین والذی یمیتنی ثم یحیین والذی اطمع ان یغفر خطیئاتی یوم الدین۔ یہ بہت اچھی دعا ہے، اگر جن کو نہیں یاد وہ ضرور اس کو یاد کرے، بڑی ہی جامع اور خوبصورت دعا ہے۔ ابراہیم یہ سب کچھ کہہ چکا تو اس نے دعا کی میرے پروردگار مجھے قوت فیصلہ عطا فرما اور مجھے بہترین لوگوں کے ساتھ ملانا آخرت میں، اور میرے بعد میں آنے والوں میں میرا ذکر خیر جاری رکھنا۔ ابھی تو آپ ہر نماز میں پڑھتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم۔ ہر روز آپ دن میں 5 مرتبہ حضرت ابراہیم پر خدا کی سلامتی کی بات کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو حضرت ابراہیم بہت پسند ہے۔ پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ لکھا کہ ابراہیم کی بہترین مثال ہے۔ تو باغ راحت والوں کے وارثوں میں مجھے بھی ایک وارث بنا دے اور میرے باپ کو معاف کر دے، بے شک وہ گمراہوں میں سے ہے۔ جس دن لوگ اٹھائے جائیں گے اس دن ہے میرے پروردگار مجھے رسوا نہ کرنا۔ یہ دعا ہم بھی کر سکتے ہیں۔ یہ والی وغفر لے ابھی، یہ تو نہیں اپنے کہنا، وغفر لے ابھی کا تو مطلب ہے کہ میرے باپ کی بخشش کر، ولا آپ نے یہ کرنا ہے ولا تخزنی یوم یبعثون، اے اللہ قیامت کے دن جب تو ہمیں قبروں سے نکالے تو یا اللہ ہمیں غمزدہ نہ کرنا۔ بہترین دعا ہے، اور میں ہمیشہ وہ کہتی ہوں، لیکن آپ میں سے اپنا شبانہ یا کوئی یہ دعاؤں کو نوٹ نہیں کرتے نا آپ لوگ، میں نے کہا تھا ہم ان دعاؤں کا ایک کتابچہ بھی بنا سکتے۔ اور فرمایا جس دن وہ مال نہ کام آئے گا نہ اولاد، صرف وہی کامیاب ہوں گے جو قلب سلیم کے ساتھ خدا کے پاس آئیں گے۔ اس دن جنت خدا سے ڈرنے والوں کے قریب لائی جائے گی اور جہنم گمراہوں کے لیے بے نقاب کر دی جائے گی، اور ان سے پوچھا جائے گا کہاں ہے وہ جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے تھے؟ کیا وہ تمہاری آج میرے سامنے کوئی مدد کریں گے، یا آج خود ہی تمہیں اپنا بچاؤ کرنا پڑے گا؟ پھر وہ بھی اور یہ بھٹکتے ہوئے لوگ بھی اور ابلیس کے لشکر بھی سب کے سب اس جہنم میں اوندے منہ جھونک دیے جائیں گے۔
اللہ ताला हमेशा मुंह का जिक्र करते हैं कि इनको चेहरों के बल घसीटा जाएगा। अब ये कि उनको चेहरों के बल जहन्नुम में फेंक दिया जाएगा, क्योंकि चेहरा होता है जो आपके एक्सप्रेशन को, आपकी फीलिंग को जाहिर करता है। तो यही चेहरे होते हैं कि जिनसे तकब्बुर और गुरूर के तासुरात मिलते हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि इन चेहरों के बल इनका अंजाम होगा, और इब्लीस भी इनके साथ जहन्नुम में जाएगा। उन्होंने कहा अपने लीडरों से, खुदा की कसम हम खुली हुई गुमराही में थे। वहां वो आपस में झगड़ेंगे, अपने लीडरों से कहेंगे खुदा की कसम हम खुली हुई गुमराही में थे, जबकि तुम्हें खुदा बंदे आलम के थे बराबर ठहराते थे। फिर अपनी बदबख्ती पर मातम करेंगे कि हमें तो इन मुजरिमों ने ही गुमराह किया। तो अब ना हमारे लिए कोई सिफारिश करने वाला है, ना कोई गर्मजोशी से मोहब्बत करने वाला दोस्त। अब तो ए काश एक दफा पलटना नसीब हो कि हम ईमान लाने वाले बन जाए। इसमें यकीनन बहुत बड़ी निशानी है, लेकिन इनमें से अक्सर मानने वाले नहीं। ए मोहम्मद तेरा परवरदिगार, इसमें कुछ शक नहीं, बड़ी ही ताकत वाला है, लेकिन अपनी ताकत के साथ वो लोगों पर इंतहाई मेहरबान भी है। नूह की कौम ने भी इसी तरह रसूलों को जुटलाया। जब उनके भाई नूह ने उनसे कहा क्या तुम डरते नहीं हो, मैं तुम्हारे लिए एक सच्चा रसूल हूँ, इसलिए अल्लाह से डरो, मेरी बात को मानो, मैं इस पर तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगता, मेरा सिला तो रब्बुल आलमीन के जिम्मे है, तो अल्लाह से डरो, मेरी बात को मानो। उन्होंने जवाब दिया क्या हम तुम्हें मान लें, हालांकि तुम्हारी पैरवी तो हमारी सोसाइटी के सबसे निचले दर्जे के लोग करते हैं। नूह ने कहा क्या तुम मुझे बताते हो वो बातें, उनका हिसाब मेरे रब के जिम्मे है, अगर तुम समझना चाहो। इस वक्त वो आगे बढ़कर मुझ पर ईमान ले आए, और मैं अहले ईमान को तुम्हारी खुशनुदी के लिए धुतकारने वाला नहीं। यानी वो जो छोटा तबका है, गरीब तबका है, अगर वो मेरे पास आएंगे तो मैं उनको जरूर इज्जत दूंगा, मैं उनको अपनी महफिल से नहीं निकालूंगा। मैं तो सिर्फ एक खुला हुआ खबरदार करने वाला हूँ। यही बात हर नबी अपनी कौम से कहता रहा। इस पर वो बोले ए नूह, अगर तुम बाज ना आए तो हम जरूर तुम्हें संसार कर देंगे। फिर आखिर नूह ने बद्दुआ की अपनी कौम की, यानी ये सूरह नूह में जिक्र आएगा कि वो थक गए अपनी कौम को हिदायत की तरफ बुलाने से। तो फिर 950 साल के बाद उन्होंने अल्लाह से कहा कि या अल्लाह, मुझे नहीं लगता कि मेरी कौम का कोई भी फर्द ही माने। तो या अल्लाह, अब ये कूड़ा क्रिकेट है, दुनिया में इनके बाकी रहने का कोई जवाब नहीं। तो या अल्लाह, तो मुझे निजात दे दे। चुनाचे इसको और उसकी कौम को हमने भरी हुई कश्ती में बचा लिया, और बाकी सब लोगों को इसके बाद हमने गर्क कर दिया। इसमें यकीनन बहुत बड़ी निशानी है, लेकिन इनमें से अक्सर लोग मानने वाले नहीं। और मोहम्मद तेरा परवरदिगार, इसमें कुछ शक नहीं कि वो बड़ा ही जबरदस्त और निहायत ही मेहरबान। इसी तरह आद ने रसूलों को दिखाई। आद कौम नूह के जो लोग बचे थे, उनकी नस्ल, और इनकी तरफ हजरत हूद अलैहिस्सलाम रसूल बनाकर भेजे। और जब उनके भाई हूद ने उनसे कहा क्या तुम डरते नहीं हो, मैं तुम्हारे लिए एक रसूल अमीन हूँ, इसलिए अल्लाह से डरो और मेरी बात मानो, इस पर तुमसे कोई सिला नहीं मांगता, मेरा सिला तो अल्लाह जो तमाम जहानों का आका है उसके जिम्मे है। ये तुम्हारा क्या हाल है, क्या हर ऊंची पर तुम इस तरह लाह यादगारें बनाते रहोगे। इनका जो मुकाबला होता था वो इमारतें बनाने में, जैसे आजकल अरब लोग करते हैं। तो इसी तरह कौम आद का ये पैशन था कि वो पहाड़ों को, अभी भी उनकी ये यादगारें मौजूद हैं, उनके घर किसी न किसी शक्ल में अभी भी मौजूद हैं। तो वो पत्थरों को तराश तराश कर, पहाड़ों को तराश तराश कर अपनी इन आलीशान रिहाइश गाहें बना, और उनके अंदर ये कॉम्प्लेक्स था कि अगर उसने अच्छी बनाई है तो मैं उससे अच्छी बनाऊं। जैसे आजकल हमारा एक ट्रेंड चल रहा है कि हम बड़े वो होते हैं जी, घर बनाना है, सबसे अच्छा घर हो, और फार्म हाउस हो, और फार्म हाउस में ये अच्छे हो। तो ये कौम आद के अंदर भी यही बात थी। तो फिर तुम्हारा क्या हाल हुआ, उन्होंने कहा कि हर ऊंची जमीन पर तुम इस तरह लाहासिल यादगारें बनाते रहोगे, इस तरह बड़े बड़े महल तामीर करोगे, गोया तुम्हें हमेशा इन यादगारों में रहना है, और जब किसी पर हाथ डालोगे तो जब्बार बन जाओगे, जुल्म करने वाले। तो अल्लाह से डरो और मेरी बात मानो, उससे डरो जिसने तुम्हें वो चीजें अता की जिन्हें तुम खूब जानते हो, और इसने तुम्हें जानवर, बेटे, बाग, चश्मे अता किए। हकीकत यह है कि तुम्हारे करतूतों की वजह से
मैं तुम पर एक हौलनाक अजाब आने से मैं डरता हूँ। हजरत हूद ने कहा, उन्होंने कहा हमारे लिए बराबर है, खा तुम हमें नसीहत करो या ना करो, हमारा कुछ असर नहीं होगा। और यही आदत अगलों की भी रही है, ये मैं तुम्हारे डरावे हैं, हम हरगिज हमें कोई अजाब नहीं आएगा। बिलाखिर उन्होंने इसको झुठला दिया, फिर हमने भी इन्हें हलाक कर दिया। इसमें यकीनन बहुत बड़ी निशानी है उसके बाद में आने वालों के लिए, लेकिन अक्सरियत नहीं मानती, अक्सरियत के दिल सख्त हो चुके होते हैं। तो ए मोहम्मद, अगर तेरी कौम के दिलों में कुछ रमक बाकी हुई तो वो बाकी कौमों से इबरत हासिल करेंगे, और तेरा परवरदिगार इसमें कुछ शक नहीं कि वो बड़ा जबरदस्त पकड़ करने वाला भी है, लेकिन वो बड़ा ही मेहरबान भी है। और उनके बाद समूद कौम उनकी नस्ल से उठी। समूद ने भी अपने रसूलों का इनकार किया। जब उनके भाई साले ने उनसे कहा कि क्या तुम अल्लाह से नहीं डरते, मैं तुम्हारे लिए एक सच्चा रसूल हूँ, इसलिए अल्लाह से डरो और मेरी बात मानो, मैं तुमसे इसके बदले में कोई सिला नहीं। वो मुआवजा पेश करते थे ना, लो भाई तुम्हारी बात में बड़ी लॉजिक है, इतने पैसे दे लो, किसी कबीले की सरदारी ले लो, किसी इंतहाई खूबसूरत लड़की से शादी कर लो, लेकिन तुम हमारे दीन को बुरा ना कहो। तो वो ये कहते थे कि मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए, मेरा सिला तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के ज़िम्मे। तुम्हारा क्या ख्याल है, क्या तुम इन्हीं नेमतों में इत्मीनान के साथ रहने वाले बन जाओगे, या जो यहाँ तुमको मुयस्सर है, बागों, चश्मों, खेतों में और खजूरों के जिनके खोशे आपस में गुथे हुए होते हैं, और पहाड़ों को खोद कर तुम फख्र के साथ अपने घर बनाते हो, तो अल्लाह से डरो और मेरी बात मानो, और उन हाथ से गुजर जाने वालों की बात ना मानो जो जमीन में फसाद पैदा करते हैं। जब इंसान शिर्क करता है, जब उसको ये पता होता है कि मैंने किसी के सामने जवाबदेह नहीं होना, तो फिर वो सिर्फ शिर्क नहीं करता बल्कि जमीन में फसाद पैदा करता है। तो अल्लाह ताला कहते हैं फसादियों को हम कभी भी कामयाब नहीं करते। उन्होंने कहा, तुम तो एक जादूगर, इन्ना मानता मिनल मुसखरिन, मुसखरिन का मतलब है कि जिस पर जादू का असर हो गया। ठीक है, जिस पर जादू का असर हो गया, और तुम तो बस हमारी तरह एक इंसान हो, चुनाचे अगर कोई मौजजा है तो लेकर आओ, अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो। हजरत साले ने कहा, ये ऊंटनी है, इसके लिए एक दिन पूरा ये पानी पिएगी, नदी से, चश्मे से सिर्फ ये पानी पिएगी, और कोई और इसके साथ जानवर आकर पानी नहीं पिएगा, और अगले दिन तुम्हारे जानवर पानी पी, तुम्हारी बारी है, तुम वो पिएंगे। अब ये चीज उनको अपने खुददारी के खिलाफ लगी, और ये उन्होंने जब कहा कि मुकर्रर दिन की बारी तुम्हारे लिए, और सुनो, इसको किसी बुरे इरादे से इस ऊंटनी को ना छूना, क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से तुम्हारे लिए एक मोजजा है। जब तक ये ऊंटनी जिंदा है तब तक तुम जिंदा हो, यूं ही तुमने इस ऊंटनी को कोई नुकसान पहुंचाया तो अल्लाह की तरफ से तुम्हें दर्दनाक अजाब आ जाएगा। चुनाचे एक दो दिन तो उन्होंने सब्र किया, फिर उन्होंने कहा ये क्या, उन्होंने अपने गुरूर और तकब्बुर में कहा, ये साले कौन होता है हम पे हुक्म चलाने वाला। चुनाचे वो उठे और उन्होंने ऊंटनी की पोंचे काट दी, यानी उनको टखनों से मार दिया, और वो हो गए शर्मिंदा होने वालों में से। असबहू नादिमीन, वो हो गए। असबहू का जो मतलब होता है वो वही होता है जो काना का होता है, जो काना का मतलब होता है वही असबहू का मतलब होता है। लेकिन इसके अंदर एक छोटा सा, वो जिसको कहते हैं ना कि एक हिंट है, तो छोटा सा इस लफ्ज में एक हिंट है कि जैसे मैंने आपको बताया कि उस कल्चर में अर्ली मॉर्निंग हमला किया जाता था अपने मुखालिफ कबीले पर, और ये कि वो बेखबर होंगे और बेखबरी में हम उनको मार देंगे, और हमें ज्यादा रेजिस्टेंस बर्दाश्त नहीं करनी पड़ेगी। तो चुनाचे इस लफ्ज को जो अल्लाह इस्तेमाल करते हैं ना, असबहू, असबहू का मतलब है वो हो गए। अब वो क्या हो गए, वो हो गए सुबह के वक्त इंतहाई नादिम और शर्मिंदा। समझ आ गई आपको? असबहू की जगह कानू भी हो सकता था, लेकिन असबहू का एक पहलू ये है कि वो अर्ली मॉर्निंग जब वो उठे तो वो जबरदस्त अजाब ने उनको आ लिया। ठीक है जी। और उसके बाद इसके अंदर एक बहुत बड़ी निशानी थी उन लोगों के लिए, और इनमें से तो अक्सर ईमान लाने वाले ही नहीं थे,
اور اے मोहम्मद तेरा परवरदिगार बहुत ही गालिब और हिकमत वाला है, अपने बंदों पर इंतहाई रहम करने वाला है। इसी तरह कौम लूत ने भी अपने रसूलों को झुठलाया। ठीक है, जब उनमें से उनके भाई लूत ने कहा, क्या तुम अल्लाह से नहीं डरते? बेशक मैं तुम्हारे लिए एक ईमानदार रसूल हूँ, अल्लाह से डरो और मेरी अताअत करो। और देखो, मैं तुमसे कोई अजर नहीं मांगता, कोई मुआवजा नहीं मांगता, मेरा मुआवजा सिर्फ मेरे तमाम जहानों के रब के ऊपर वाजिब है, वही मुझको देगा। क्या तुम लड़कों के पास आते हो जहानों में, जहां दुनिया में तुम्हें जो लड़के मिलते हैं, तुम उनसे अपनी ख्वाहिश को पूरा करना चाहते हो, और तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों के अंदर अल्लाह ताला ने जो तुम्हारी लज्जत और सुकून रखा है, तुम उसको छोड़ देते हो। तुम तो हो ही सरकश नाफरमान कौम। एक तो होता ना कि कोई एक दो बंदे के अंदर इस तरह की बात हो, ये देखा देखी पूरी सोसाइटी जो थी ना, सारे के सारे मर्द वो इस लत में पड़ गए। ठीक है, अभी आजकल के ज़माने में भी ये देखा देखी ये चीज़ जो है, चूँकि इस पे बहुत बात होती है और बहुत ज़्यादा अवेयरनेस है, तो ये बीमारी भी आजकल बहुत पूरी दुनिया के अंदर फैल चुकी है। और इसको डिफेंड करने वाले ये कहते हैं कि जी ये उनका राइट है, जैसे वो चाहें। तो इसको अल्लाह ताला ने बिल्कुल भी पसंद नहीं किया, और ये कहा उन्होंने, हम तो अपना ये काम जारी रखेंगे ए लूत, और तुझे हम निकाल देंगे, तुम जरूर हो जाओगे हमारे इस इलाके से निकलने वाले। लूत ने कहा कि मुझ उसने कहा कि मुझे कोई परवाह नहीं, मैं तुम्हारे इस काम से सख्त बेजार हूँ। तब उसने दुआ की, मेरे परवरदिगार तो मुझे और मेरे घर वालों को इस अमल के अंजाम से निजात अता फरमा जो ये कर रहे हैं। सो हमने उसे और उसके सब घर वालों को निजात दी, एक बुढ़िया के सिवा जो पीछे रहने वालों। बुढ़िया कौन है? हजरत लूत की बीवी। अल्लाह ताला जब खिताब करते हैं ना, तो वो ऐसा वो तंजिया इन लोगों के लिए इस्तेदलाल लेकर आते हैं। तो ये कहा इल्ला उजूजन, सिवाय एक बुढ़िया के। अब वो बुढ़िया जो है वो हजरत लूत की बीवी थी, और वो अपनी कौम की फेवर करती थी, तो वो पीछे रह जाने वालों में से थी। फिर हमने इनको, दम मरना का मतलब होता है कि हमने इनको कूट डाला, जैसे अब चॉपर में कोई चीज डालते हैं उसको पतला करने के लिए, तो चॉपर ग्राइंडर में आप करते हैं। तो अल्लाह ताला दम मरना का भी वही मतलब है, कि दम मरना का मतलब है कि फिर हमने इन बाद में आने वालों को हमने चक्की में पीस डाला। बाकी सब लोगों को बीवी तो पीछे रह गई, और बाकी सारे की सारी कौम जो है वो अजाब की चक्की में हमने पीस डाली। और हमने इनके ऊपर आसमानों से पत्थरों की बारिश की, और देखो कैसी थी वो बारिश उन लोगों के ऊपर जिनको हजरत लूत ने बार बार आगाह किया था अपनी कौम को। ये नहीं होता अल्लाह का कानून कि जो रसूल और नबी हैं वो कोई 1 साल या 2 साल या 3 साल अपनी कौम को समझाते हैं। वो एक लंबा अरसा उन्होंने सर्व किया होता है, और उन्होंने हर ऊंची नीची अंदाज में अपना बेहतरीन अंदाज में, सख्त अंदाज में, वार्निंग में, हर तरीके से अपनी कौम को समझाया होता है। और एक लंबा अरसा गुजरता है, तब अल्लाह कहते हैं कि देखो अब मैं इस कौम पर जो अजाब लाने वाला हूँ, ये कोई मेरी तरफ से जुल्म नहीं है, ये जुल्म नहीं है, ये लोग इसको डिजर्व कर। देखो दुनिया वालों, देखो ये कौम इसको डिजर्व कर रही है कि मैं उनको निस्तो नाबूद कर दूं। तो चुनाचे बड़ी ही बुरी बारिश हमने की इन लोगों को जिनको हमने आगाह किया था। और इन सारे वाकयात के अंदर एक और निशानी है, लेकिन अक्सर लोग ईमान लाने वाले नहीं थे। और मोहम्मद तेरा परवरदिगार बड़ी ही गलबे वाला और रहम वाला है। यानी हर वाक्य के बाद अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कहते हैं, इब्राहिम का वाकया हुआ, हजरत लूत का वाकया हुआ, आज समूद का वाकया हुआ। अल्लाह ताला फिर उनका वाकया बताने के बाद एक डायरेक्ट स्पीच करते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कि मोहम्मद तेरी कौम को भी हम बस उतनी मोहलत दे रहे हैं जितनी हमने बाकी को। तो इसमें बहुत ही खूबसूरत उसलूब होता है कि एक तरफ जो है वो कौमों को उनका अंजाम बता दिया जाता है, और दूसरी तरफ अल्लाह ताला
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं आप सब्र से रहिए, देखें अभी हम इनके साथ क्या मामला करते हैं, बाकी कौमों के साथ हमारा जो कानून था हमने क्या किया, तो अब आप देखिए इसके साथ हम क्या करें। तो इस तरह अल्लाह ताला जगह जगह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हैं। इनकार किया एका वालों ने भी अपने रसूलों, ये हजरत शुएब का जिक्र है। एका जो है वो मदियन को भी कहते हैं, मदियन को एका कहते हैं। एका का मतलब होता है जंगल या झाड़ीदार इलाका, ठीक है। तो किसी जगह अल्लाह ताला ने मदियन का लफ्ज इस्तेमाल किया है, और यहाँ अल्लाह ताला ने जंगल वालों कहकर जिक्र किया उस कौम का कि वो जंगल वाले थे, झाड़ी वाले थे। तो लिहाजा इन चीजों को समझना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि आप ये कहेंगे पीछे तो अल्लाह ताला ने मदियन कहा और अब असाबे एका कहा, तो ये दर हकीकत ये वजह होती है। इन छोटी छोटी चीजों को समझना बहुत जरूरी होता है। एक ऐसे आप में से वो लोग जो चाहते हैं कि कुरान की बड़ी जबरदस्त अंडरस्टैंडिंग हो हमें हमारी जिंदगी में, तो वो फिर मेरी बहनों एक दफा कुरान पढ़ने से नहीं होता। वो फिर आपको कुरान मजीद को अपने अपने साथ ऐसे रखना होगा जैसे आप अपने सामान को रखते हैं, आप अपनी घड़ी को रखते हैं, आप अपनी उसको रखते हैं अपना सामान सफर को, जैसे आजकल मोबाइल बहुत लाजमी है। तो इसी तरीके से ये जो चीज है कि कुरान जो आपका है इसको आपको ऐसे नहीं तबर्रुक के लिए नहीं पढ़ना, आपने इसको समझ कर पढ़ना, ताकि आप भी दूसरे लोगों के लिए टीचर बन सकें और लोगों के अंदर आप अवेयरनेस पैदा कर। जब आप किसी के साथ गुफ्तगू करेंगे और कोई वो जो है वो अपने वो कहेगा आपके ऊपर कोई तनकीद करेगा, लेकिन यकीन करें कि जब आपके पास नॉलेज होगा ना, नॉलेज होगा तो आपके पास वो दलाइल होंगे कि आपकी गुफ्तगू सुनकर हर कोई मुतासिर, आपकी गुफ्तगू सुनकर, आपके दलाइल को सुनकर, आपके रेफरेंस को सुनकर हर एक के दिल पर असर पड़ेगा। कुरान मजीद अल्लाह की ऐसी ही किताब है। तो एका वालों ने भी अपने रसूलों का इनकार किया। जब उनके पैगंबर हजरत शुएब ने उनसे कहा क्या तुम अल्लाह से डरते नहीं, मैं तुम्हारे लिए अल्लाह का एक सच्चा नबी हूँ, चुनाचे अल्लाह से डरो और मेरी अतात करो, देखो मैं तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगता, मेरा मुआवजा तो जो है वो सिर्फ मेरे तमाम जहानों के रब की। और है मेरी कौम के लोगों, नाप तोल को पूरा किया करो और ये ना किया करो कि तुम चीजों को नापते हुए काम दो। हमारे लोग अब करते हैं ना, अब चीज आप कुछ लेकर आते हैं और उसका वजन उतना नहीं होता जितना आपने पेमेंट की होती है, और चीजों के अंदर मिलावट भी होती है। और रेट आप देखें, ये सबसे बड़ी जो लानत है ना अल्लाह ताला की तरफ से जो कारोबारों को तबाह कर देती है, वो ये होती है कि जब कोई इंसान अपनी चीज को जखीरा कर देता है, इसलिए कि जब जखीरा कर देता है कि जब इसकी कीमत बढ़ेगी तो तब मैं मार्केट में लेकर आऊंगा। ये इंतहाई गंदी सोच है। जिस वक्त पब्लिक को जरूरत है आप अपना माल तब लेकर आए, तब देखें आपके माल में कितनी बरकत होती है। और जो लोग अपने माल को जखीरा कर लेते हैं, छुपा देते हैं गोदामों के अंदर कि जब रेट बढ़ेगा तो हम तब मार्केट में लाएंगे, ये एक लानत है। और आपको पता है कि बाहर के जो मुल्क है उसमें इकोनॉमी को इस तरह से भी कीमतों को बढ़ाया जाता है कि माल जो होता है ना उनके जहाजों को डबो दिया जाता है, माल को डबो दिया जाता है, क्योंकि मईशत का ये कानून है कि जितनी कोई चीज कम होगी उतना उसका रेट बढ़ेगा, और जितनी कोई चीज वाफर मिकदार में होगी उतना उसका रेट कम। अब आप ये देखें ना कि ये जो हमारी आजकल सब्जियां सारी सब्जी मंडी पा चुके, अब एक्सपोर्ट नहीं कर रहे ना, इंडिया को हम एक्सपोर्ट नहीं कर रहे, तो मार्केट के अंदर सब्जियां इंतहाई कम दामों पर अवेलेबल है। यानी वो वाला प्याज जो आप 250-300 रुपए किलो लेते थे, आज वो 30 या 40 रुपए किलो है। ठीक है, लीमू आपको याद है 2 साल पहले 1200 रुपए किलो रमजान में मिलता था, अब वो 200-250 रुपए किलो है। तो इकोनॉमी का ये रूल है कि चीज जितनी कम होगी उतना उसका रेट बढ़ेगा। तो लोग ये करते हैं कि सामान जो होता है जहाजों में जो सामान होता है उसको समंदर में डुबो देते हैं, चीज की किल्लत पैदा हो जाती है तो उसका रेट बढ़ता है पूरी दुनिया के अंदर। अब ये देखे ना कि ये फसाद है ना, इसको अल्लाह ने कहा है कि ये फसाद फैला।
لوگوں کے اندر یہ چیز اویئرنیس ان کو، جو آپ کے گھر میں اگر کسی کا اس طرح کا کاروبار ہے تو بیویاں بھی اپنے شوہروں کو بدلتی ہیں، ان کی سوچ کو بدلتی ہیں، ان کی سوچ کو کلیئر کرتی ہیں۔ بہت سارے مرد ہوتے ہیں جن کے اندر کوئی کیریکٹر کی بات نہیں، لیکن وہ اپنی بیویوں کا ایک بہترین کیریکٹر دیکھتے ہیں، ایک صاف ستھرا ایماندار کیریکٹر دیکھتے ہیں، تو وہ بھی آہستہ آہستہ اپنی بیوی کی سوچ پر آ جاتے ہیں۔ تو اگر شوہر برے ہیں، آپ بہت اچھی بن جائیں، نمازیں پڑھیں، روزے رکھیں، اللہ کی باتیں کریں، دیکھیں آہستہ آہستہ آپ کے بچوں کے دلوں پر اس کا اثر۔ تو چیزوں کو ذخیرہ اندوزی کرنا، ان کو چھپانا اور ان کے ریٹ بڑھانا، یہ انتہائی بے برکتی کی بات ہے، انتہائی بے برکتی۔ آپ کے مال میں کبھی برکت نہیں ہوگی اگر آپ اس کے ناپ تول میں کمی کرتے ہیں یا چیزوں کو مارکیٹ سے اٹھا لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اللہ نے کہا کہ نہ، حضرت صالح نے کہا کہ نہ، حضرت شعیب نے کہا کہ ناپ تول میں پورا کرو اور خسارہ کرنے والوں میں سے نہ بنو، ناپ تول بالکل صحیح صحیح رکھا کرو، لوگوں کو چیزیں ناپ کر کم نہ دو، یہ تمہارا فساد فی الارض ہے۔ ولا تاسو فی الارض مفسدین۔ اب قرآن صرف اس لیے نہیں آیا کہ آپ صرف اللہ کو سجدہ کریں، قرآن صرف اس لیے نہیں آیا، صرف اس لیے آیا کہ جب آپ صرف اللہ کی اتھارٹی کو مانیں گے تو آپ کا بہترین کردار ہر فیلڈ میں ہو جائے، آپ جھوٹ نہیں بولیں گے، آپ دغا نہیں کریں گے، آپ ملاوٹ نہیں کریں گے، آپ کسی کا مال باطل طریقے سے نہیں کھائیں گے، آپ کی یہ ساری چیزیں ایک بہتر کردار میں بدل جائیں گے۔ جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے تو اب ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہمارے جو بڑے بڑے لوگ ہیں وہ لوگوں سے رشوت لیتے ہیں کروڑوں میں، اور پھر جا کر فیملی کو لے کر جا کر کوئی عمرہ اور حج کر لیتے کہ جی ہمارے پچھلے گناہ معاف ہوئے۔ ایسے گناہ کبھی معاف نہیں ہوں گے، یہ آپ کو پتہ ہے۔ گناہ تو وہ معاف ہوں گے جو آپ نے معصومیت میں کیے تھے، آپ نے لا علمی میں کیے تھے، اور اب آپ توبہ کر کے اپنی اصلاح کر رہے ہیں۔ اگر آپ گناہ کر کے توبہ کر کے واپس آ کے پھر اسی سیٹ پر بیٹھ گئے ہیں تو وہ ولی توبہ اللہ کو دھوکہ دینا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ واللہ خیر الماکرین، تم اللہ کے خلاف چالیں چلتے ہو تو اللہ تم سے بہتر تدبیر کرنے والا ہے۔ تو انہوں نے کہا اللہ سے ڈرو جس نے تم کو پیدا کیا اور تم سے پہلی نسلوں کو بھی پیدا کیا۔ انہوں نے جواب دیا کچھ نہیں، تم پر تو کسی نے بری طرح جادو کر دیا ہے جس سے تمہاری عقل ماری گئی ہے، اور یہ بھی کہ تم ہماری طرح کے ایک آدمی ہی ہو اور ہم تو تمہیں بالکل جھوٹا خیال کرتے ہیں، تو اگر تم سچے ہو تو آسمان سے ہم پر کوئی عذاب کا ٹکڑا گرا دو۔ شعیب نے کہا میرا رب خوب جانتا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو۔ بالآخر انہوں نے اسے جھٹلا دیا تو سائبان والے دن کے عذاب نے انہیں آ پکڑا، اور اس میں کچھ شک نہیں کہ وہ ایک ہولناک دن کا عذاب تھا۔ ٹھیک ہے، یعنی ان کے اوپر تیز سائیکلونی ہوا چلی جن کے اندر بجلی کی کڑک تھی، اور وہ عذاب بن کر اس پوری قوم کو نگل گئی۔ اور ان سارے واقعات کے اندر ایک بڑی نشانی ہے، لیکن ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں۔ اور اے محمد تیرا پروردگار، اس میں کچھ شک نہیں کہ وہ بڑا ہی زبردست ہے اور نہایت مہربان۔ ہر واقعے کے بعد اللہ تعالیٰ اپنی یہی بات کر رہے ہیں کہ اللہ بڑی زبردست ہے، ان کو پکڑنے کے لیے پوری طرح سے طاقت رکھتا ہے، لیکن وہ قوموں کے گناہوں پر فوراً ان کو سزا نہیں دیتا۔ اور یہ پہلوں کے واقعات ہیں، اس کتاب کے منکرین بھی یہی کر رہے ہیں، یعنی قریش بھی اب یہی کر رہے ہیں جو پچھلی قوموں نے کیا۔ اس لیے محمد مطمئن رہو، اس میں کچھ شک نہیں کہ یہ نہایت اہتمام سے تمام جہانوں کے پروردگار کا اتارا ہوا کلام ہے۔ اس کو تمہارے دل پر روح الامین لے کر اتارا۔ روح الامین یا الروح کا جو لفظ ہے وہ حضرت جبرائیل کے لیے استعمال کیا ہے اللہ تعالیٰ نے، اس لیے کہ وہ دوسرے پیغمبروں کی طرح تمہیں بھی خبردار کرے، اور نہایت صاف عربی میں لے کر وہ تمہارے اوپر تمہارے نبی پر آتا ہے۔ یہ اگلے صحیفوں میں بھی ذکر ہے، کیا ان لوگوں کے لیے کوئی اور نشانی ہے کہ اس کو بنی اسرائیل کے علماء جانتے ہیں؟ اب یہ نہیں مان رہے، اور اگر ہم ان کو کسی اجمی پر نازل کر دیتے پھر وہ انہیں پڑھ کر سناتا تو پھر بھی یہ ایمان نہ لے کر آتے۔ اب آپ کو اجمی کا پورا پتہ چل گیا نا، اجمی کون ہے؟ اجمی اب آپ نے آج کے بعد یہ نہیں کہنا کہ وہ جاہلن پڑھ گئے، یہ نہیں کہنا
میں بار بار آپ کو بتا رہی ہوں کہ بنی اسرائیل کے مقابلے میں بنی اسماعیل کو وہ کہا جاتا تھا، اجمی کہا جاتا تھا، کیونکہ ان کی طرف حضرت اسماعیل کے بعد ایک لمبے عرصے تک کوئی نبی نہیں آیا تھا۔ تو حضور کو بھی نبی امی کہا جاتا ہے اور قریش کو بھی اجمی کہا جاتا ہے۔ تو اچھا جی، تو پھر وہ انہیں پڑھ کر سناتا، تو جب تک دردناک عذاب نہ دیکھ لیں گے تو ان پر اچانک آ جائے گا اور انہیں خبر بھی نہ ہو، پھر اس وقت کہیں کہ کیا ہمیں مہلت ملتی ہے تو کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچائے ہوئے ہیں۔ ذرا دیکھو تو اگر ہم وہ عذاب ابھی ان پر نہ اتاریں اور ان کو چند سال اور بہرہ مند رکھیں، پھر وہ عذاب ان پر آ جائے جس سے ان کو ڈرایا جا رہا ہے، تو یہ بہرہ مندی ان کے کسی کام، جو مہلت ہم ان کو دیں گے بھی، عذاب کو ٹال بھی دیں گے، ان کے دلوں پر جو زنگ لگ گیا وہ کبھی دور نہیں۔ اور انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہم نے کسی بستی کو بھی اس کے بغیر ہلاک نہیں کیا کہ اس بستی کو سمجھانے کے لیے ان کے اندر سے ہی ایک خبردار کرنے والا آتا ہے، اور ہم ظالم نہیں ہیں کہ اس کے بغیر ہی ہم ہلاک۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک قانون آپ کو جو میں بار بار یہ بتاتی ہوں کہ پہلے کوئی قوم نافرمان ہوتی ہے، پھر اللہ اس کی طرف اپنے رسول اور نبی بھیجتے ہیں جو قوم کو بار بار سمجھاتے ہیں، کبھی پیار سے، کبھی غصے سے، کبھی معجزات سے، کہ سنبھل جاؤ ورنہ خدا کا عذاب تم پر آ جائے گا۔ لیکن وہ نہیں سنبھلتے ایک لمبے عرصے تک، تو پھر خدا اپنے قانون کے مطابق ان کو ہلاک کر دیتا ہے۔ تو یہ خدا کا اتارا ہوا کلام ہے، اسے یاد دہانی حاصل کرو، اسے شیطان لے کر نہیں اترتے، نہ یہ کلام اس لائق ہے کہ اس کو شیاطین لے کر اترے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ تو سنگن دینے کے لیے دور رکھے جاتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ سنگن لینے کے لیے وہ دور رکھے جاتے ہیں۔ کوئی بتائے گا اس آیت کا کیا مطلب؟ جو شیاطین ہیں وہ جو پکیزہ باتیں یا اللہ تعالیٰ جو کلام نازل کر رہے ہیں اس کے اندر دخل اندازی نہیں کر سکتے۔ جی، وہ جو قرآن مجید نے یہ بات کہی ہے نا بار بار کہ جب آسمان سے اللہ کا کلام نازل ہو رہا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے پہرے سخت کر دیتے، ٹھیک ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ جب کوئی نبی آتا تھا اور اس پر خدا کی وحی نازل ہوتی تھی حضرت جبرائیل کے ذریعے، تو اللہ تعالیٰ اس راستے پر آسمانوں پر سخت پہرے کر دیتے تھے کہ کسی بھی ایسی شیاطین اور مخلوق کے کان میں یہ بات نہ پڑے کہ وہ اس میں اپنی در اندازی کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ انسان کو گمراہ کرے، تو وہ در اندازی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس زمانے میں اللہ کی وحی نازل ہو رہی ہوتی ہے اس زمانے میں آسمان پر پہرے اور بھی سخت کر دیے جاتے ہیں، اور جب ہی کوئی جن یا شیطان قریب جاتا ہے سنگن لینے کے لیے تو اس پر شہاب ثاقب ٹوٹ کر پڑتا ہے۔ شہاب ثاقب بھی اور ستارے بھی ان کو اللہ تعالیٰ شعلہ بنا دیتا ہے، اور وہ شعلہ جا کر ان کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ میں اپنے کلام کی حفاظت اس طرح سے کرتا ہوں، اور یہ اللہ کہتے ہیں کہ میں ان کو دور ہی رکھتا ہوں۔ تو اب اس عذاب کی زد میں ہے محمد، یہ اپنے اس عذاب کی زد میں ہے، یعنی اب یہ جو جن اور شیاطین آسمان کی طرف جاتے ہیں تو یہ ستارے اور شہاب ثاقب شعلے کی شکل میں ان کو مارتے ہیں۔ تو اگر تم نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود کیا تو تم خود ہو جاؤ گے جن کو عذاب دیا جائے گا۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے تو اپنے قریبی خاندان والوں کو آگاہ کر، یہ بھی اللہ کا قانون ہے کہ پیغمبر اور نبی سب سے پہلے اپنی قوم، اپنے خاندان کو آگاہ کرتے ہیں، اور جب قوم اور خاندان ہی مان لے آتا ہے تو پھر یہ سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہوا کہ کبھی بھی کسی نبی کے سارے کنبے اور خاندان نے ان کو ویلکم، ان کے نبیوں کے اپنے گھروں میں بھی ان کے مخالفین ہوتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ یہ بات کہتے ہیں نبیوں کو کہ سب سے پہلے تو اپنے قریبی رشتے داروں کو وارن کرو، آگاہ کرو، اور اپنی رحمتوں کے بازو وقف جناح کا، اپنے رحمتوں کے بازو ہر اس مومن کے لیے پھیلا دو جو تیری پیروی کرے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لفظ اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کے لیے استعمال کیا ہے سورہ بنی اسرائیل میں، کہ وقف جناح کا اپنے ماں باپ کے لیے اپنی
रहमतों के जना जो है ना वो परिंदे के पर को कहते हैं। और आपने ये देखा है कि इसमें तलमी है, तलमी कहते हैं इशारे, इशारे किसी चीज को समझाने के लिए इशारा करना। तो आपने देखा होगा कि ये जो परिंदे होते हैं जिनके पर होते हैं, तो जब कोई उनके बच्चों पर या उनके अंडों पर हमला करना चाहता है तो वो अपने परों में ले लेते हैं अपने बच्चों को भी और अपने अंडों को। और अब वो जो इतने मासूम परिंदे होते हैं कि जो आपसे डर जाते हैं, आप कभी उनको देखें कि वो अपने पर उठा के अपनी चोंच लेकर वो अपने दुश्मन का मुकाबला करने के लिए आ जाते हैं। कभी आप वो देखें कि सांप अगर उनके बिल के पास आता है तो वो ऐसे अपने पर फैला देते हैं कि जैसे बड़ी ही ताकत हो, और वो अपनी तेज चोंच के जरिए उस दुश्मन को या उस सांप को या उस कीड़े मकोड़े को पीछे धकेलने की कोशिश करते हैं, जो उनके बच्चों की तरह। अब ये लड़ाई आप देखें तो अल्लाह ताला ने बड़ी चीजें वादे की हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जिस तरह परिंदा अपने बच्चों और अंडों के लिए अपनी रहमत के बाजू फैला देता है, इसी तरह ए मोहम्मद तुम भी मोमिनों के साथ ऐसा ही। जो लोग ईमान ला चुके हैं, जो लोग अच्छे मोमिन हैं, सहाबा कराम हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उनकी तरफ तवज्जो दीजिए और उनके साथ बहुत प्यार से पेश आया करें। लेकिन तुम्हारे खानदान के ये लोग अगर इसके बावजूद तुम्हारी बात ना माने तो इन्हें साफ साफ बता दो कि जो कुछ तुम कर रहे हो मैं इससे बरी हूँ, और अपनी दावत के इस मरहले में उस अजीज और रहीम पर भरोसा करता हूँ जो तुम्हें उस वक्त देखता है जब तुम रात में तहज्जुद के लिए उठते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तहज्जुद की नमाज फर्ज थी, और हर नबी पर तहज्जुद की नमाज फर्ज होती है। आम इंसानों पर यह नमाज फर्ज नहीं होती, क्योंकि अल्लाह को पता है कि हम इसका एहतमाम नहीं कर सकेंगे। तो इसलिए हमें तो फजर के वक्त आंख नहीं खुलती, तो तहज्जुद तो फिर बड़ा ही मुश्किल है। तो अल्लाह ताला ने उसके लिए ये आसानी रख दी है कि आप ईशा के साथ 3 वितर पढ़ लें। ईशा के साथ जब आप 3 वितर पढ़ लेंगे तो ये दर हकीकत आपके तहज्जुद की नमाज के कायम मुकाम हो जाएगा। ठीक है ना, ये उन लोगों के लिए है जो आधी रात को नहीं उठ सकते। तो जब तुम तहज्जुद के लिए मोहम्मद उठते हो, सजदा करने वालों के दरमियान आने जाने वालों को मैं देखता हूँ, बेशक वो अल्लाह समी अलीम है। लोगों, ये पाकीज़ा हस्ती है जिसके बारे में तुम कहते हो कि इस पर शयातीन उतरते हैं। तो मैं बताऊं शयातीन किस पर उतरते हैं। अब ये बताया कि तुम मोहम्मद को शायर कहते हो, तो शायरी में तो शयातीन अपने मजमून इनके जहनों में डाल देते हैं, और वो क्या करते हैं, वो हर लपाटिए बद किरदार पर उतरते हैं। क्योंकि आपने देखा है कि इस तरह के जो शायराना तबीयत के लोग होते हैं वो आमतौर पर उनमें थोड़े थोड़े कुछ मसले होते हैं। ठीक है, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि वो जो शयातीन हैं वो अपना कलाम लेकर हर लपाटी बदकार की ऊपर उतरते हैं और उनकी तरफ कान लगाते हैं कि गैब की कुछ बातें सुन गुन ले, मगर उनसे अक्सर झूठे होते हैं। शायर लोग जो होते हैं इनमें से मेजोरिटी झूठे लोगों की होती है, और कहते हैं कि वो भी गोया एक शायर है, जबकि शायरों के पीछे तो बहके हुए लोग चला करते हैं। तुम नहीं देखते कि वो शायद लोग हर वादी में भटकते हैं और ऐसी बातें कहते हैं जो करते नहीं। उनके कॉल ऑफ फेल में तजाद होता है। ठीक है जी, और भी कई प्रॉब्लम होते हैं, मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक साफ सुथरे इंसान हैं। उनके किरदार के अंदर कोई भी ऐसी बुराई नहीं जो कि तुम अरब के लोगों के अंदर पाई जाती है। वो मुस्तस्ना है जो ईमान लाए और जिन्हों जो कहते हैं नेक अमल किए और अल्लाह को बहुत याद करते हैं, और उसी वक्त बदला लिया जब उन पर जुल्म किया, और ये जुल्म करने वाले इन्हें जल्द मालूम हो जाएगा कि अल्लाह ताला की तरफ से सख्त ठिकाना जो है ना वो किसका है। थोड़ा सा मुझे बता देंगे कि अब हम कहाँ पहुंचे हैं। अ, अपना 19वां कंप्लीट हो गया हमारा। बाजी 3 पाव हुआ है, एक एक पाव पाव रहता है। रहता है, एक पाव रहता है 19वें का पूरा। तो जी, 19वें का पाव रहता है, एक पाव सूरत रहता नफल है। शुरू हो गई है, सूरत नफल शुरू हो रही है, वो मैं पढ़ लूं। जी मैं जी, पढ़ूंगी रानिया, कल कल किसी, हाँ शबाना, शबाना ने कल कहा था, शबाना नहीं पढ़ सकी, लेकिन शबाना जरा ऊंची आवाज में, क्योंकि व्हाट्सएप वालों को ना आवाज नहीं जाती थी, जरा ठीक है लाउड आवाज में। ठीक है। अल्लाह के नाम से अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफकत अब्दी है। ये सूरत तासीन है।
یہ قرآن اور ایک واضح کتاب کی آیتیں ہیں ایمان والوں کے لیے ہدایت اور بشارت، جو نماز کا اہتمام کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور وہی آخرت پر زکات نہیں، شبانہ، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور وہی آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ اس کے برخلاف جو لوگ آخرت کو نہیں نمل مانتے کا مطلب ہے جی، نمل کا مطلب ہے چونٹی، میں یہ بتانا بھول گئی، نمل کا مطلب ہے چونٹی۔ اور یہاں پر چونکہ ذکر آئے گا کہ حضرت سلیمان کو اللہ تعالیٰ نے نہ صرف انسانوں، جنوں اور پرندوں کی بولیاں سکھائی تھی، بلکہ یہ جو حشرات الارض ہے نا، چھوٹے چھوٹے کیڑے، ان کو بھی ان کی زبان کو بھی حضرت سلیمان سمجھتے تھے۔ تو ایک دفعہ وہ ان کے فوجی پریڈ کر رہے تھے بڑے بڑے بوٹ پہن کے، تو چونٹیوں کی ملکہ نے کہا کہ چلو چلو اپنے اپنے بلوں میں چلی جاؤ، یہ نہ ہو کہ سلیمان کا لشکر تمہیں پاؤں تلے روند ڈالے۔ تو یہ بات سن کر حضرت سلیمان مسکرائے اور انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ یا اللہ تو نے مجھے ایسی غیر معمولی صلاحیتیں دی ہیں۔ جی، اس کے برخلاف جو لوگ نہیں مانتے، ان کے اعمال ہم نے ان کے لیے خوشنما بنا دیے ہیں، چنانچہ بھٹکتے پھر رہے ہیں۔ یہ لوگ ہیں کہ ان کے لیے دنیا میں بھی برا عذاب ہے اور آخرت میں بھی یہی سخت خسارے میں ہوں گے۔ ان کی پرواہ نہ کرو اے پیغمبر، اس میں کوئی شبہ ہی نہیں کہ یہ قرآن تمہیں ایک حکیم و علیم کی طرف سے دیا جا رہا ہے۔ اور اپنے اوپر خدا کی اس ہدایت کو سمجھنے کے لیے وہ قصہ یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے گھر والوں سے کہا، میں نے ایک آگ سی دیکھی ہے، تم لوگ ذرا ٹھہرو، میں وہاں سے ابھی تمہارے لیے کوئی خبر لاتا ہوں یا آگ کا کوئی انگارہ لے کر آتا ہوں تاکہ تم اسے تاپ سکو۔ سو جب وہ اس کے سردی تھی پاس نا، جب وہ مدین سے مصر کی طرف آ رہے تھے تو وادی ایمن میں ان کی وہ ٹھہرے، رات ٹھہرنا چاہ رہے تھے کوہ طور کے پاس۔ تو سردی بہت زیادہ تھی، تو انہوں نے دیکھا کہ دور روشنی ہے، تو انہوں نے سمجھا کہ کہیں پہ کوئی آبادی ہے اور آگ جل رہی ہے، تو وہ وہاں پر پہنچے کوہ طور کے پاس۔ تو تب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے موسیٰ، یہ میں تمہارا رب ہوں، یعنی یہ جو تم روشنی کی ایک رمق دیکھ رہے ہو، یہ در حقیقت میں ہوں۔ تو تم اپنے جوتے اتار دو اس مقدس وادی میں اور آؤ، میں تمہیں نبی بناتا ہوں۔ یہ وہ واقعہ ہے جی۔ سو جب وہ اس کے پاس پہنچا تو ندا آئی کہ مبارک ہے وہ جو اس آگ میں جلوہ فرما ہے اور وہ بھی جو اس کے ارد گرد ہے، اور پاک ہے اللہ جہانوں کا پروردگار۔ اے موسیٰ، یہ میں ہوں اللہ زبردست اور حکیم، تم مطمئن ہو جاؤ اور اپنی لاٹھی زمین پہ ڈال دو۔ پھر جب موسیٰ نے اس کو دیکھا کہ وہ اس طرح بل کھا رہی ہے گویا وہ سانپ ہے، تو پیٹ پھیر کر بھاگا اور پلٹ کر دیکھا بھی نہیں۔ ارشاد ہوا، اے موسیٰ ڈرو نہیں، میرے حضور پیغمبر ڈرا نہیں کرتے، ہاں مگر جو برائی کے مرتکب ہوں، پھر برائی کے بعد وہ اسے بلائی سے بدل دیں، تو ان کے لیے میں بڑا بخشنے والا اور مہربان ہوں۔ اور اپنا ہاتھ ذرا اپنے گریبان میں ڈالو، وہ بغیر کسی بیماری کے سفید ہو کر نکلے گا۔ یہ دونوں مل کر 9 نشانیاں ہیں جو ہم تمہیں دے رہے ہیں۔ ان 9 نشانیوں کے جلوں میں تم فرعون اور اس کی قوم کے پاس جاؤ، وہ بڑے ہی نافرمان لوگ ہیں۔ پھر جب ہماری یہ آنکھیں کھول دینے والی نشانیاں ان کے سامنے آئیں تو انہوں نے یہ کہہ دیا، یہ تو کھلا ہوا جادو ہے۔ انہوں نے ظلم اور گھمنڈ کے باعث ان کا انکار کیا، حالانکہ ان کے دل ان نشانیوں کو تسلیم کر چکے تھے۔ سو دیکھو ان فساد کرنے والوں کا کیا انجام ہوا۔ اس کے برخلاف ہم نے داؤد اور سلمان کو بڑا علم عطا فرمایا۔ یہ دونوں باپ بیٹے تھے نا، آپ سب کو پتا ہے، داؤد باپ تھے اور سلیمان بیٹا تھا، دونوں ہی بادشاہ بنے جی۔ یہ بنی اسرائیل کے تھے یہ لوگ۔ مگر وہ ہمارے حضور میں جھکتے ہی چلے گئے اور انہوں نے کہا، شکر ہے اللہ کے لیے جس نے ہمیں اپنے بہت سے مومن بندوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے۔ اور داؤد کا وارث سلمان ہوا اور اس نے بھی کہا، لوگوں ہمیں پرندوں کی بولی سکھائی گئی ہے اور دوسری ہر طرح کی چیزیں بھی دی گئی ہیں، بے شک یہ اللہ کا کھلا ہوا فضل ہے۔ چنانچہ ایک دن ایسا ہوا کہ جنوں اور انسانوں اور پرندوں میں سے سلمان کے سارے لشکر اس کے ملاحظے کے لیے جمع سلمان تو کیے کہہ رہی گئے۔ ہیں، سلیمان، سلیمان کا ہے نا، اچھا سلیمان ہے، میں یہ سلمان سلیمان۔ اس لیے ان کی درجہ بندی کی جا رہی تھی، یہاں تک کہ مارچ کرتے ہوئے جب وہ چوینٹیوں کی وادی میں پہنچے تو ایک چوینٹی نے کہا، اے چوینٹیوں اپنے بلوں میں گھس جاؤ، کہیں سلیمان
اور اس کے لشکر تمہیں کچل نہ ڈالے اور انہیں اس کا احساس بھی نہ ہو۔ سلیمان نے یہ سنا تو اس کی بات سے خوش ہو کر وہ مسکرایا اور بولا، اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیرے اچھا، فضل یہ کا شکر۔ تبسم کا مطلب ہوتا ہے مسکرانا، ٹھیک ہے؟ تبسم آپ ہماری اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، تبسم فرمایا۔ آج کل تو وہ ہماری زبان کی وہ خوبصورتی ہی نہیں رہی، کیونکہ ہم انگریز بن گئے ہیں۔ تو تبسم کا مطلب ہوتا ہے مسکرانا، جب لکھتے تبسم فرمایا یعنی مسکرایا۔ اور زاہد کا مطلب ہوتا ہے ہنسنا، جسے آپ ہنستے ہیں نا، آواز نکال کے، آپ کہکا لگا کے ہنستے ہیں، تو اس کو ضحکا کہتے ہیں۔ یعنی اس نے اپنی خوشی کا اظہار اس طرح سے کیا کہ کچھ وہ ہنسا اور کچھ اس میں مسکرانے والا ایلیمنٹ، یعنی درمیانے درجے میں، وہ نہ تو بہت لاؤڈ آواز میں ہنسا اور نہ ہی بہت نچلی سطح پہ، ہلکی سطح پہ تبسم فرمایا، یعنی درمیانے درجے کا اس نے ہلکا سا کہکا لگایا اور خوش ہوا۔ اصل میں خوش ہوا چونٹی کی اس بات سے کہ میرا اس زمین پر اتنا خدا نے مجھے دیا کہ میں اس معمولی چونٹی کی بات کو بھی میں سمجھ سکا۔ اور اس نے کہا کہ اے پروردگار، مجھے اس بات کی توفیق عطا فرما کہ تو نے مجھے دنیا کے اندر اتنی نعمتیں دی ہیں، اور میرے ماں باپ کو بھی تو نے بہت نعمتیں دی، ٹھیک ہے نا؟ بہت بڑی نعمتیں، بڑا غیر معمولی بادشاہت تھی حضرت سلیمان کی، وہ آپ جگہ جگہ پڑھیں۔ جی آگے چلیں۔ اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیرے فضل کا شکر گزار رہوں، اور جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر فرمایا ہے، اور ایسے اچھے کام کروں جو تجھے پسند ہو، اور اپنی رحمت سے پروردگار تو مجھے اپنے نیک بندوں میں داخل کر لے۔ اس موقع پر سلیمان نے اپنے لشکر کے پرندوں کا جائزہ لیا تو کہا، کیا بات ہے کہ میں خود کو نہیں دیکھ رہا ہوں؟ وہ ہد موجود ہے یا کہیں؟ یہ خود ہد خود اس کا اس کے ایک پرندہ تھا، ہد آپ سب اس کا نام جانتے ہیں۔ تو وہ پیغام رسانی کا کام کرتا تھا۔ اس زمانے میں نہ تو ڈاکیے تھے، نہ کوئی طریقہ تھا آنے جانے کا کہ فاسٹ میسج لے کر کوئی جائے۔ تو اس زمانے دیکھیے اللہ تعالیٰ نے نا، غور کیجیے اللہ کی عظمت کی طرف، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں اس کی ضروریات کو پورا کرنے کا کوئی نہ کوئی ذریعہ رکھا۔ آپ کو پتہ ہے ہمارے جو فور فادرز تھے، وہ کیا کرتے تھے؟ وہ کبوتروں کے ذریعے پیغام بھیجتے تھے۔ اس کے پاؤں میں ایک چٹھی ڈال دیا کرتے تھے، جو کہ ہماری فلموں میں بھی آتا ہے نا، کہ محبوب جو ہے، عاشق جو ہے، وہ اپنے محبوب کے لیے کبوتر کی پاؤں میں، پنجے میں خط لکھ کے ڈال دیتا ہے۔ تو ایسا پہلے زمانے کے لوگ بھی کرتے تھے اور بادشاہ لوگ بھی کرتے تھے۔ تو حضرت سلیمان کے پاس جو پیغام رسانی کے لیے جو پرندہ تھا، وہ ان کی ہدہد تھی۔ ہدہد ہوتا نا کبوتر سے چھوٹا پرندہ، تو وہ اس کو بھی وہ حضرت سلیمان کی باتیں سمجھتی تھی، حضرت سلیمان اس کی باتیں سمجھتے تھے۔ تو ایک دفعہ جب دربار لگا کسی میٹنگ کے لیے، تو حضرت سلیمان نے کہا کہ آج ہدہد مجھ کو نظر نہیں آتا، کہاں غائب ہے؟ کیا اس کو پتا نہیں تھا کہ آج ہماری میٹنگ ہے؟ تو کیوں وہ چلی گئی میری اجازت کے بغیر؟ وہ غصہ ہو رہے تھے۔ اتنی دیر میں ہدہد آئی اور اس نے کہا کہ در حقیقت میں نا ادھر گئی تھی، ملک سبا میں گئی تھی، تو وہاں میں نے دیکھا کہ ایک ملکہ جو ہے وہ حکمران ہے، اور لیکن وہ لوگ سورج ستاروں کی پرستش کرتے ہیں۔ یہ خبر اس نے لا کر دی، اور یہ کہا کہ اس کا تخت بڑا خوبصورت۔ ہدہد نے کہا کہ ملکہ سبا کا جو تخت ہے وہ انتہائی خوبصورت ہے، ٹھیک ہے؟ آگے دیکھیے اللہ نے کیا کیا کمال دیا ہوتا ہے انسانوں کو، آگے دیکھیے۔ ہاں جی۔ اس موقع پر سلمان نے اپنے لشکر کے پرندوں کا جائزہ لیا تو کہا، کیا بات ہے، میں خود کو نہیں دیکھ رہا ہوں؟ وہ موجود ہے یا کہیں غائب ہو گیا ہے؟ میں اس کو سخت سزا دوں گا یا ذبح ہی کر ڈالوں گا۔ وہ میرے سامنے کوئی واضح عذر پیش کرے گا۔ پھر زیادہ دیر نہیں گزری کہ خود آ گیا اور اس نے غرض کیا، مجھے وہ بات معلوم ہوئی ہے جو آپ کے علم میں نہیں ہے۔ میں سبا کے ملک سے ایک یقینی خبر آپ کے پاس لایا ہوں۔ میں نے دیکھا کہ ایک عورت ان پر حکمرانی کر رہی ہے، اسے ہر طرح کا ساز و سامان میسر ہے اور اس کا بہت بڑا تخت بھی ہے۔ میں نے اس کو اور اس کی قوم کو دیکھا کہ وہ اللہ کے سوا سورج کو سجدہ کرتے ہیں۔ شیطان نے ان کے اعمال ان کے لیے خوشنما بنا دیے ہیں اور انہیں صحیح راہ سے روک دیا ہے، سو راستہ نہیں پا رہے۔ یقیناً شیطان ہی نے روک دیا ہے کہ وہ اللہ کو سجدہ نہ کریں، جو زمین و آسمان کی چھپی ہوئی چیزوں کو نکالتا ہے اور جانتا ہے جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ ظاہر کرتے ہو۔ اللہ کے اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی عرش عظیم کا مالک ہے۔ یہاں پہ سجدہ سلیمان نے آ رہا ہے۔
جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ یہ سجدہ جو ہے یہ نہ تو کمپلسری ہے، نہ یہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ کی کوئی شان اور قدرت کا بیان دیکھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم عظمت کے لیے، اللہ تعالیٰ کی عظمت کے لیے سجدے میں گر جاتے تھے. تو ہم بھی ان کے پیروی میں کرتے ہیں. تو یہ اس طرح کا جب مضمون آتا ہے اللہ لا الہ الا ہوا رب العرش العظیم، تو اللہ تعالیٰ کی بہت ہم حمد و تعریف کر رہے ہوتے ہیں ان آیتوں میں. تو اس پہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ سجدہ ریز ہو جائے. جی آگے چلیں. سلیمان نے کہا ہم ابھی دیکھ لیتے ہیں کہ تم سچے ہو یا جھوٹ بول رہے ہو. میرا یہ ہاتھ لے کر جاؤ اور اسے اس کی طرف ڈال دو، پھر ان سے الگ ہٹ جانا، پھر دیکھنا وہ کیا رد عمل ظاہر کرتے ہیں. ملکہ کو خط ملا تو اس نے درباریوں سے کہا اے اہل دربار، ایک گرامی نامہ میرے پاس ڈالا گیا ہے، یہ سلیمان کی طرف سے ہے اور یہ اللہ رحمان و رحیم کے نام سے ہے. اس میں لکھا ہے کہ تم میرے مقابلے میں سرکشی نہ کرو اور فرما بردار ہو کر میرے پاس حاضر ہو جاؤ. ملکہ نے کہا اے اہل دربار، میرے اس معاملے میں مجھے رائے دو. تمہیں معلوم ہے کہ میں کسی معاملے کا فیصلہ نہیں کرتی جب تک تم لوگ میرے حضور میں موجود نہ ہو. انہوں نے جواب دیا ہم طاقتور بھی ہیں اور اعلیٰ جنگی صلاحیت رکھنے والے بھی ہیں. آگے فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، سو دیکھ لیجیے آپ کیا حکم دیتی ہیں. ملکہ نے کہا بادشاہ لوگ جب کسی بستی کو فتح کر کے اس میں داخل ہوتے ہیں تو اسے درہم برہم اور اس کے عزت داروں کو ذلیل کر دیتے ہیں. یہ لوگ بھی یہی کریں گے. میری رائے ہے کہ میں اپنی سفارت ان کی طرف ہدیے کے ساتھ بھیجتی ہوں، ہدیہ یعنی تحفے کے ساتھ بھیجتی ہوں، پھر دیکھتی ہوں کہ میرے سفیر کیا جواب لاتے ہیں. پھر جب ملکہ کی بڑے سفارت قیمتی تحفے تحائف دے کر میں اپنے سفیر کو بھیجتی ہوں، بہت قیمتی تحفے تحائف دے کر، یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ بادشاہ لالچی ہے. اتنا بڑا بادشاہ جس کے بارے میں مجھے تاثر ملا ہے کہ وہ بہت عظیم الشان سلطنت کا مالک ہے، تو میں یہ تحفے ہیرے جواہرات اور یہ ساری چیزیں بھیجتی ہوں صرف میں یہ چیک کرنے کے لیے کہ وہ کتنا لالچی اور دنیا پرست ہے، یا اس کو ان اسباب کی کوئی پرواہ نہیں ہے. میں یہ چیک کرنا چاہتی ہوں تاکہ میں اس کی سائیکولوجی کے لحاظ سے میں اس کو ساتھ ڈیل کروں. یہ ملکہ سبا کی جو پلاننگ تھی وہ یہ تھی کہ میں اس کو ذرا چیک کروں کہ وہ کس سوچ کا آدمی ہے، پھر اسی طرح کی میں پلاننگ کروں. تو لہٰذا اس نے تحفے تحائف دے کر حضرت سلیمان کے پاس بھیجا. پھر جب ملکہ کی سفارت سلیمان کے پاس پہنچی تو ان کے ہدیے دے کر سلیمان نے کہا کیا تم لوگ مجھے یہ مال پیش کرنا چاہتے ہو؟ سو کچھ اللہ نے مجھے دے رکھا ہے وہ اس سے کہیں بہتر ہے جو اس نے تمہیں دیا ہے. نہیں بلکہ یہ تم ہی لوگ ہو کہ اپنے تحفوں سے خوش ہوتے ہو. تم اپنے بھیجنے والوں کے پاس واپس جاؤ. اب ہم ان پر ضرور ایسے لشکر لے کر آئیں گے کہ وہ ان کے مقابلے کی تاب نہ لا سکیں گے، اور ہم انہیں وہاں میں سے یہ اس فیصلہ طرح حضرت سلیمان نے ایک بہت ہی باوقار اور بہترین انسان کی طرح انہوں نے ڈیل کیا. یہی وہ چاہتی تھی ملکہ بلقیس چیک کرنا. تو حضرت سلیمان نے انتہائی باوقار طریقے سے اور ایک عظیم الشان بادشاہ کی حیثیت سے ان تمام تحفوں کو کہا کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اپنے پروردگار کی طرف سے بہت کچھ ملا ہوا ہے. بس میں یہ چاہتا ہوں کہ تمہاری قوم کے لوگ زمین میں فساد پیدا نہ کریں اور ہمارے اطاعت گزار بن جائیں. ٹھیک ہے آگے چلیں. ہم انہیں وہاں سے اس طرح ذلیل کر کے نکال دیں گے کہ وہ خوار ہو کر رہ جائے. سلیمان کو اندازہ تھا کہ اب وہ آ ہی جائیں گے، چنانچہ انہوں نے کہا اے اہل دربار، تم میں سے کون اس کا تخت میرے پاس لاتا ہے اس سے پہلے کہ وہ لوگ مطیع و فرما بردار ہو کر میرے پاس حاضر ہو جائیں. جنوں میں سے ایک دیو نے کہا میں ان کو آپ کے پاس آپ کی اس مجلس سے آپ کے اٹھنے سے پہلے حاضر کر دوں گا. میں اس پر قدرت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں. ایک شخص جس کے پاس قانون خداوندی کا علم تھا اس پر جوش میں آ گیا اور اس نے کہا میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے اس کو آپ کے پاس لائے دیتا ہوں. پھر جب یعنی سلیمان نے وہ اس کو بندہ اپنے جو تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو کچھ ایسی صلاحیتیں دی تھی کہ وہ جن سے بھی زیادہ اس کی قدرت اور اس کی پاور تھی. تو اس نے کہا یہ جن تو کہتا ہے کہ آپ کی محفل برخاست ہونے تک میں اس کا تخت لے آؤں گا، تو میں تو آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے اس کا تخت لے آؤں گا. تو یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بعض انسانوں کو بہت ہی زبردست قسم کی صلاحیتیں دی، بہت زیادہ صلاحیتیں دی ہوتی ہیں مختلف، اگرچہ وہ پیغمبر بھی نہ ہو نبی بھی نہ ہو تو کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ کو اسپیشل
जो इल्म होते हैं ना वो अपने बंदों को देते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे मैंने एक दफा पहले भी कहा था कि ये जो जैसे गालिब था ना, तो गालिब को जब बहुत ही कोई गैर मामूली शेर सूझता था तो वो घिरा बांध लेता था अपने अपने पल्लू की जो लिया होता था। इसी तरह जितने बड़े बड़े के साइंसदान गुजरे हैं जिन्होंने बड़ी बड़ी डिस्कवरी की है इस दुनिया के अंदर, तो वो ये नहीं हुआ कि उनकी वो डिस्कवरी उनकी अपनी मेहनत के नतीजे में आई हो। वो ये होता है कि अल्लाह ताला किसी खास मकसद के लिए उनको चुन देता है और एक खास ख्याल उनके जहन में डाल देता है, जिस पर अमल करके वो कोई ना कोई चीज डिस्कवर करते हैं। यानी जो भी चीजें आपकी दुनिया में साइंसी लिहाज से जितनी भी इजादात हैं, तो उसमें अल्लाह ताला आखिरी जो उनका मरहला और कामयाबी होती है, वो अल्लाह उनको उनके ज़हन में जिसको कहते हैं ना कि वही कर देता है। जैसे अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा की माँ के दिल में ये ख्याल डाला था ना कि जब तेरे बेटे को पकड़ने के लिए आए तो तू उसको समंदर में टोकरी में डाल के दरिया की नजर कर देना। ये ख्याल अल्लाह ताला कहते हैं मैंने डाला था उसकी माँ के ज़हन में। इसी तरह हम अगर बहुत अच्छी राइटिंग करते हैं या पोइट्री करते हैं या साइंसी लिहाज से हम कुछ करते हैं, तो ये जो चीजें होती है ना, ये अल्लाह ताला उस इंसान के दिल में गोया के वो इल्हाम कर दे। कोई इंसान इस पर पूरी तरह कादिर नहीं होता कि वो खुद किसी चीज को डिस्कवर करे। कोई अब ये आइंस्टाइन का देख लीजिए कि आइंस्टाइन के बारे में कि वो उसको वो पैरालिसिस था उसको, और वो उसके बावजूद आप देखिए कि उसकी थेरीज को देखिए, उसके ब्रेन को देखा गया कि उसका ब्रेन क्या था ऐसा जबरदस्त कि वो इतनी बावजूद ये कि ना वो बोल सकता था ना वो लिख सकता था, उसके बावजूद उसने इतना कुछ डिस्कवर किया और हमारे साइंस में इजाफा किया। तो ये जितने भी लोग बड़े बड़े इस दुनिया में से गुजरे हैं, तो आखिरी जो सोल्यूशन होता है वो अल्लाह ताला उनके ज़हन में डाल देता है, ये अल्लाह की तरफ से होता है। तो इस तरह की जो सलाहियतें हैं ये इस बंदे के पास भी थी कि उसने ये कहा कि मैं आपकी पलक झपकने से पहले आपका तख्त आपके पास ले आऊंगा, मलका सबा। जी चलो। फिर जब सुलेमान ने उसको अपने सामने रखा हुआ देखा तो पुकार उठा कि ये मेरे परवरदिगार का फजल है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्रगुजार होता हूँ या नाशुक्री करता हूँ। हकीकत यह है कि जो शुक्र करता है तो अपने ही फायदे के लिए शुक्र करता है, और जो नाशुक्री करता है तो ये भी उसी का नुकसान है। इसलिए कि मेरा परवरदिगार बेनियाज है और वो बड़ा करम फरमाने वाला भी है। सुलेमान ने हुक्म दिया कि उसको जांचने के लिए उसके तख्त की सूरत बदल दो, देखें वो पहचानती है या इन्हीं लोगों में से होकर रह जाती है जो इस तब्दीली के बाद उसे पहचान ना पाए। सो जब वो आ गई तो पूछा गया, क्या तुम्हारा तख्त ऐसा ही है? उसने कहा, गोया के वही है। आपके वो ये भी जहीन कमालात हम। खातून थी, वो भी बड़ी जहीन खातून थी। तो उसने कहा कि मेरे जैसा नहीं बल्कि मेरा ही है। उसको हजरत आप सलेमान की आलीशान जिंदगी का अंदाजा हो गया था, आलीशान जिंदगी का, और उनके पास जो सलाहियतें हैं उसका अंदाजा हो गया था। तो वो बड़ी तेज थी, बड़ी शार्प थी। उसने कहा नहीं मेरे जैसा नहीं ये बल्कि मेरा ही है, ये उसने कहा। अल्लाह ताला भी कितनी आप दिलचस्प तरीके से बयान करते हैं कि आपका हाँ, जो इंटरेस्ट है वो एक मिनट के लिए भी, जैसे आप स्टोरी बयान कर रहे होते हैं, एक मिनट के लिए भी आपका ध्यान इधर उधर ना जाए। जी। आपके ये कमालात हम इससे पहले ही जान गए थे और हमने सर अताब झुका दिया था। हकीकत ये है वो मान चुकी होती है, मगर उसे उन चीजों ने रोक रखा था जिन्हें वो अल्लाह के सिवा पूजती थी, इसलिए वो एक मुनकर कौम से थी। उसे कहा गया, अब महल में दाखिल हो जाइए। फिर जब उसने महल के फर्श को देखा तो समझी गहरा पानी है, और अपनी पिंडलियों से पांचे तो उठा जो ली। फर्श था, हजरत सुलेमान का जो फर्श था वो शीशे का था। जो फर्श था वो शीशे का था और शीशे के नीचे पानी बह रहा था। तो इतना साफ शफाफ वो शीशा था उस फर्श का कि जब वो दाखिल होने लगी तो उसको लगा कि मैं पानी से गुजर कर जाऊंगी, मैं पानी में उतर रही हूँ। यानी वो शीशा इतना क्लीन था। तो उसने अपने पांचे ऊपर उठा लिए, जैसे हम पानी से गुजरते वक्त हम पांचे उठा लेते हैं। उसने अपने पांचे ऊपर उठा लिए कि मुझे पानी में से गुजर कर जाना है तो मेरे पांचे गीले ना हो। तो यहाँ भी हजरत सुलेमान ने उससे कहा कि ये शीशे का फर्श है, ये पानी नहीं है, आप आराम से यहाँ से गुजर के जाइए। अल्लाह ताला जो है वो कितने हर पहलू से बता रहे हैं। जी आगे चलें।
सुलेमान ने कहा, ये तो शीशे से बना हुआ महल है, इस पर वो पुकार उठी है, मेरे परवरदिगार, मैं अपनी जान पर जुल्म करती रही हूँ, सो लौटती हूँ और सुलेमान के साथ होकर अब मैंने अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन के हवाले कर दिया है। हमने समूद की तरफ उनके भाई साले को भी इसी दावत के साथ भेजा था कि अल्लाह की बंदगी करो, तो हुआ ये कि वो दो फरीक बनकर आपस में झगड़ने लगे। साले ने कहा, मेरी कौम के लोगों, तुम बुराई से पहले बुराई के लिए क्यों जल्दी मचाते हो? तुम अल्लाह से माफी क्यों नहीं मांगते कि तुम पर रहम किया जाए? उन्होंने जवाब दिया, हमने तो तुमसे और तुम्हारे साथियों से नहुसत ही पाई है। साले ने कहा, तुम्हारी नहुसत सब अल्लाह के पास है, बल्कि हकीकत यह है कि तुम लोग आजमाए जा रहे हो। उनके शहर में 9 खानदान थे जो मुल्क में फसाद फैलाते और किसी इस्लाह पर आमादा नहीं होते थे। उन्होंने आपस में अल्लाह की कसम खाकर अहद किया कि हम साले और उसके लोगों को रात के वक्त जा मारेंगे, फिर उसके वारिस से कह देंगे कि उनके आदमी की हलाकत के वक्त हम मौजूद नहीं थे और हम बिल्कुल सच्चे हैं। उन्होंने तदबीर भी की और हमने भी एक तदबीर की और उनको खबर भी नहीं हुई। फिर देखो कि उनकी तदबीर का अंजाम क्या हुआ, हमने उनको और उनकी पूरी पूरी कौम को हलाक कर मारा। सो ये हैं उनके घर वीरान पड़े हुए, इसलिए कि उन्होंने अपनी जान पर जुल्म किया था। इसमें उन लोगों के लिए यकीनन एक सबक है जो जानना चाहे, और उन सब लोगों को हमने बचा लिया जो उनमें से ईमान लेकर आए थे और खुदा से डरते थे। और लूत चले को भी रानी आप ही, अब आप चल जाए, अब रानी आप ही का भी दिल चाह रहा है थोड़ा सा वो पढ़ ले, फिर मैं पढ़ती हूँ जी। रानिया पे 54 नंबर आए। 54 जो भी पढ़ना और चाहता है वो लूत पढ़वा दे, बारी बारी आउज़ु बिल्लाहि मिन शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और लूत को जब हमने अपनी कौम से कहा कि तुम बेहयाई करते हो और तुम देखते हो, क्या तुम मर्दों के साथ शहवत रानी करते हो, औरतों को छोड़कर, बल्कि तुम लोग बेसमझ हो। फिर उसकी कौम का जवाब उसके सिवा कुछ न था कि उन्होंने कहा कि लूत के घर वालों को अपनी बस्ती से निकाल दो, ये लोग पाक साफ बनते हैं। फिर हमने उसको और उसके लोगों को निजात दी। सो उसकी बीवी जिसके पीछे रह जाना हमने तय कर दिया था, और हमने उन पर बरसाया एक हौलनाक बरसाना। फिर कैसा बरसाव था इन पर जिनको आगाह किया जा चुका था। कहो, हमद है अल्लाह के लिए और सलाम उन बंदों पर जिनको उसने मुंतखब फरमाया। क्या अल्लाह बेहतर है या वो जिनको वो शरीक करते हैं? भला वो कौन है जिसने आसमानों और जमीन को पैदा किया, तुम्हारे लिए आसमान से पानी उतारा, फिर हमने इससे रौनक वाले बाग उगाए। तुम्हारे बस में ना था कि तुम इन दरख्तों को उगा सकते। क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? बल्कि वो राह से इनहराफ करने वाले लोग हैं। भला किसने जमीन को ठहराने के लायक बनाया और उसके दरमियान नदियां जारी की, और उसके लिए उसने पहाड़ बनाए, वो समंदरों के दरमियान पर्दा डाल दे। क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? बल्कि उनके अक्सर लोग नहीं जानते। ये पानी के मुतालिक है ना कि वो बीच में दरिया समंदर के बीच में एक पर्दा है, खारा पानी एक साइड पे है और मीठा पानी एक साइड पे है, और वो दोनों आपस में अल्लाह के हुक्म से मिलते नहीं है। कौन है वो जो बेबस की पुकार को सुनता है और उसके दुख को दूर कर देता है और तुमको जमीन का जानशीन बनाता है? क्या अल्लाह के सिवा कोई और माबूद है? तुम बहुत कम नसीहत पकड़ते हो। कौन है जो तुमको खुशकी और समंदर के अंधेरों में रास्ता दिखाता है, और कौन अपनी रहमत के आगे हवाओं को खुशखबरी बनाकर भेजता है? क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? अल्लाह बहुत बदतर है उससे जिनको वो शरीक ठहराते हैं। कौन है जो खल की इब्तिदा करता है फिर उसका आदा करता है, और कौन तुमको आसमान और जमीन इआदा करता है। आदा इआदा का करता है? मतलब होता है दोहराना। दोहराना, इआदा करना का मतलब होता है दोहराना, यानी अल्लाह दोहराना, हमें पैदा करता है, फिर मारता है, फिर जिंदा करेगा, तो इसका मतलब करते सुम्मा करेगा। जी, इआदा करेगा। और कौन तुमको आसमान और जमीन से रोजी देता है? क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? कहो कि अपनी दलील लाओ कि अगर तुम सच्चे हो। कहो, अल्लाह के सिवा आसमान और जमीन में कोई गैब का इल्म नहीं रखता। वो नहीं जानते कि वो कब उठाए जाएंगे, बल्कि आखिरत के बाब में उनका इल्म उलझ गया है। क्योंकि वो काफिर लोग तो ये कहते हैं ना कि हमें दोबारा नहीं उठाया जाएगा क़यामत के दिन, इस वजह से वो उलझे हुए हैं।
بلکہ آخرت کے باب میں ان کا علم الجھ گیا ہے، بلکہ وہ اس کی طرف سے شک میں ہیں، بلکہ وہ اس سے اندھے ہیں۔ اور انکار کرنے والوں نے کہا کہ کیا جب ہم مٹی ہو جائیں گے اور ہمارے باپ دادا بھی، تو کیا ہم زمین سے نکالے جائیں گے؟ اس کا وعدہ بھی ہمیں دیا گیا، اس سے پہلے ہمارے باپ دادا کو بھی۔ یہ محض عقلوں کی کہانیاں ہیں۔ کہو کہ زمین میں چلو پھرو، بس دیکھو کہ مجرموں کا انجام کیا ہوا۔ اور ان پر غم نہ کرو اور دل تنگ نہ ہو ان تدبیروں پر جو وہ کر رہے ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ وعدہ کب ہے؟ اگر تم سچے ہو کہو کہ جس چیز کی تم جلدی کر رہے ہو شاید اس میں ہے کچھ تمہارے پاس آ لگا ہو، اور بے شک تمہارا رب لوگوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے، مگر ان میں سے اکثر شکر نہیں کرتے۔ اور بے شک تمہارا رب خوب جانتا ہے جو ان کے سینے چھپائے ہوئے ہیں اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں۔ آسمانوں اور زمین کی کوئی پوشیدہ چیز نہیں جو ایک واضح کتاب میں درج نہ ہو۔ بے شک یہ قرآن بنی اسرائیل پر بہت سی چیزوں کو واضح کر رہے ہیں جس میں وہ اختلاف رکھتے ہیں، اور وہ ہدایت اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے۔ بے شک تمہارا رب اپنے حکم کے ذریعے ان کے درمیان فیصلہ کرے گا، اور وہ زبردست ہے، جاننے والا ہے۔ پس اللہ پر بھروسہ کرو، بے شک تم سرین حق پر ہو۔ تم مردوں کو نہیں سنا سکتے اور نہ تم بہروں کو اپنی پکار سنا سکتے ہو جب کہ وہ پیٹ پھیر کر چلے جائیں، اور نہ تم اندھوں کو ان کی گمراہی سے بچا کر راستہ دکھانے والے ہو۔ تم تو صرف ان کو سنا سکتے ہو جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں پھر فرما بردار بن جاتے ہیں۔ اور جب ان پر بات آ پڑے گی تو ہم ان کے لیے زمین سے ایک دائبہ غیر انسانی مخلوق ہے جو نکلے گی زمین سے قیامت کی قیامت کے بات، دن۔ ہاں جی، قیامت ہاں کے جی، قریب نا اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ زمین سے ایک عجیب و غریب مخلوق نکلی، جی جی اور وہ اس سے لوگ جو ہیں وہ خوفزدہ ہوں گے، اور اہل ایمان جو ہے ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا سہارا اور رحمت ہوگی۔ تو یہ ایک نشانی ہے جو آئے گی۔ جو ان سے کلام کرے گا کہ لوگ ہماری آیتوں پر یقین نہیں رکھتے تھے، اور جس دن ہم ہر امت میں سے ایک گروہ ان لوگوں کا جمع کریں گے جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتے تھے، پھر ان کی جماعت بندی کی جائے گی، یہاں تک کہ جب وہ آ جائیں تو خدا کہے گا کہ تم نے میری آیتوں کو جھٹلایا، حالانکہ تمہارا علم ان کا احاطہ نہ کر سکا۔ یا بولو کیا تم کیا کرتے تھے، اور ان پر بات پوری ہو جائے گی اس سبب سے کہ انہوں نے ظلم کیا، پس وہ کچھ نہ بول سکیں گے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے رات بنائی تاکہ لوگ اس میں آرام کریں اور دن کو وہ اس میں دیکھیں؟ بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین کرتے ہیں۔ اور جس دن سور پھونکا جائے گا تو گھبرا اٹھیں گے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، مگر وہ جس کو اللہ چاہے، اور سب چلے آئیں گے اس کے آگے عاجزی سے۔ اور تم پہاڑوں کو دیکھ کر گمان کرتے ہو کہ وہ جمے ہوئے ہیں اور وہ چلیں گے جیسے بادل چلیں۔ یہ اللہ کی کاریگری ہے جس نے ہر چیز کو محکم کیا ہے۔ بے شک وہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو۔ جو شخص بھلائی لے کر آئے گا اس کے لیے اس سے بہتر ہے کہ وہ اس دن گھبراہٹ سے محفوظ ہوں گے، اور جو شخص برائی لے کر آیا تو ایسے لوگ اندھے منہ آگ میں ڈال دیے جائیں گے۔ تم وہی بدلہ پا رہے ہو جو تم کرتے تھے۔ مجھ کو یہی حکم دیا کہ میں اس شہر کے رب کی عبادت کروں جس نے اس کو یعنی محترم محمد صلی اللہ ٹھہرایا۔ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ مجھے اس شہر یعنی مکہ، ٹھیک ہے، جی، البلد، البلد کہتے ہیں، بلد کا مطلب ہے شہر۔ الف شہر۔ لام اس کو پراپر ناؤن کر رہا ہے، تو پراپر ناؤن کا مطلب ہے کہ یہاں شہر مکہ مراد ہے۔ تو میں یہاں کے سارے مشرکین ہیں، لیکن میں صرف اس شہر مکہ کے رب کی عبادت کرتا ہوں جو خانہ کعبہ کا رب ہے۔ میں اسی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتا ہوں، اور وہی پروردگار ہر چیز پر قادر ہے۔ اور مجھے ابراہیم کی طرح یہی بات کہی گئی ہے کہ میں صرف اللہ کے سامنے جھکنے والا بنوں، اور یہ کہ میں قرآن مجید کی تلاوت کروں۔ تو جو ہدایت پائے گا ہدایت اسی کو نفع دے گی، اور جو گمراہ ہوگا تو پھر میرا تو فرض صرف ان کو آگاہ کرنا اور ڈرانا ہے
اور اے محمد کہہ دو کہ تعریف ساری کی ساری اللہ کے لیے ہے جو اپنے معجزات تم کو دکھا رہا ہے تاکہ تم ان کو پہچانو. اور اے محمد تمہارا پروردگار ان تمہاری قوم کے لوگوں سے بے خبر نہیں ہے. تمہاری قوم قریش کے لوگوں سے ان کے اعمال کے بارے میں بے خبر نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اب مجھے بتا دیں کہ ابھی ہم نے کتنا پڑھا ہے, تو تھوڑے سورہ قصص کا میں اور تھوڑا سا 12 اب 20واں پارہ شروع ہو گیا ہوا ہے. لیکن کتنا ہوا ہے یہ بتائیں, تھوڑا ایک اندازہ ہونا چاہیے نا ہمارا. تھوڑا سا پڑا ہے, تھوڑا سا پڑا ہے, ابھی مطلب نہیں, کوئی ابھی تو تھوڑا ٹوٹل سا ہم نے 10-12 آیتیں پڑھی. ٹوٹل ایک کتنا ہم نے پڑھ لیا؟ پہلے ایک رکوع اور پڑھیں گے تو پھر ربع ہوگا, ایک پاؤ ہوگا. ہاں جی, ابھی ایک پاؤ بھی نہیں ہوا. نہیں, ٹوٹل ہم نے کتنا پڑھا 19ویں سے لے کر 1 سپارہ تقریباً. 1 نہیں سپارہ نہیں, پونا سپارہ. ٹوٹل نہیں پورا نہیں جی, سپارہ. 1 سپارہ پڑھ لیا ہے. نہیں, 1 سپارہ سپارہ یہ پڑھ لیا ہے. ایک نہیں پڑھا, پاؤ اس کا پہلا پاؤ ہم نے کل پڑھ لیا تھا اس کا. چلے نہیں ٹھیک ہے جی. نہیں, سورہ ہاں جی, چلے سورہ قصص. 20ویں پہ ہے نا ہم. جی جی 20واں ہاں شروع کیا ہے نا, ابھی تو 5-10 آیتیں ہوئی ہیں اس کی, چلے 20ویں کی. کوئی بات. سورۃ القصص, تو قصص جو 19ویں ہے سے شروع کیا ہے نا, قصے کی جمع ہے. 19واں کر رہے تھے نا ہم پہلے. جی جی, قصے کی جمع ہے قصص. تو یہاں پر قصص قصے کی جمع ہے, یعنی آپ کو اب پتا ہے, آپ بہت اچھی طرح اس چیز سے واقف ہو گئی ہیں کہ اللہ تعالیٰ, یہ چونکہ مکی صورتیں ہیں تو اس میں اللہ تعالیٰ بار بار خبری میں تو عذاب میں نہ چلے جانا جس میں باقی قومیں دی گئیں, اور اللہ بہت پیار کرنے والا ہے اپنے لوگوں کو, تو وہ نہیں چاہتا کہ اس کے بندوں کو کسی طرح کی کوئی تکلیف ہو. تو یہ والا واقعات جو ہیں وہ آگے بھی چل رہے ہیں. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام سے جو سراسر رحمت ہے, جس کی شفقت اپنے بندوں پر ہمیشہ رہتی ہے. یہ سورہ تاسین میم ہے. یہ نہایت واضح کتاب کی آیتیں ہیں ہم ان لوگوں کی ہدایت کے لیے جو ایمان لائے. موسیٰ اور فرعون کے سرگزشت کا کچھ حصہ ٹھیک تمہیں سناتے ہیں. واقعہ یہ ہے کہ سرزمین مصر میں فرعون نے سرکشی اختیار کر لی تھی اور اس کے باشندوں کو اس نے گروہوں میں تقسیم کر دیا تھا. ان میں سے ایک گروہ کو اس نے سختی سے دبا رکھا تھا. ان کے بیٹوں کو وہ ڈھونڈ ڈھونڈ کر ذبح کرتا اور ان کی عورتوں کو زندہ رکھتا تھا. فی الواقع وہ فساد پیدا کرنے والے تھے, اور ادھر ہم نے ارادہ کر لیا تھا کہ ان لوگوں پر عنایت کرے جو اس ملک میں دبا کر رکھے گئے, یعنی بنی اسرائیل, اور ان کو امامت عطا کرے اور انہیں ملک کا وارث بنائے اور انہیں اس ملک میں اقتدار بخشے, اور فرعون اور حامان اور ان کے لشکروں کو ان سے وہی کچھ دکھائیں جس سے وہ ڈرتے ہیں. چنانچہ موسیٰ پیدا ہوا تو بچے بچے قتل کیے جا رہے تھے. ہم نے موسیٰ کی ماں کو اسی بنا پر وحی کی کہ ابھی اس کو دودھ پلاؤ, مگر جب اس کی نسبت تمہیں جان کا خطرہ ہو تو اسے دریا میں ڈال دینا اور کوئی اندیشہ اور غم نہ کرنا. نے فیصلہ کر لیا کہ اس کو ہم واپس تمہارے پاس پہنچائیں گے اور تم اپنی گود میں اپنے بچے سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرو گی اور اسے پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر بنائیں گے. اس نے بالآخر یہی کیا. پھر فرعون کے گھر والوں نے دریا میں بہتے دیکھ کر اس کو اٹھا لیا, اور خدا کی بات پوری ہوئی اور اس کے نتیجے میں وہ ان کا دشمن اور ان کے لیے باعث غم بنا. اب یہ والا فرعون جو تھا یہ پہلا فرعون تھا, جو میں آپ کو بتاتی ہوں نا کہ قرآن میں 2 فرعونوں کا ذکر ہے. تو یہ والا جو فرعون تھا یہ آسیہ کا شوہر, اور یہ کمپیریٹیولی بہتر تھا کیونکہ حضرت موسیٰ اس محل میں پلے بڑے تو وہ بھی محبت کرنے لگ گیا تھا. اور جو فرعون پانی میں ڈوبا اس کا نام ہے ریمیسس 2, تو وہ دوسرا اس کا بھتیجا تھا, اس والے فرعون کا بھتیجا تھا, اور وہ انتہائی سرکش اور نافرمان تھا. تو یہ 2 قسم کے فرعون اور 2 ان کی بیویوں کا ذکر ہے. تو فرعون کی بیوی نے کہا کہ ہم اس سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر لیتے ہیں اور اس کو اپنا بیٹا بنا لیں گے, اس کو قتل نہ کرو, امید ہے کہ یہ ہمیں فائدہ پہنچائے گا یا ہم اسے بیٹا بنا لیں گے. اور وہ نہیں جانتے تھے کہ یہ بچہ بڑا ہو کر ان کے لیے کیا ثابت ہو. چنانچہ ادھر موسیٰ کی ماں کا دل بے قرار ہو,
اور اگر ہم اس کے دل کو نہ سنبھالتے کہ اس کو ہمارے وعدے کا یقین رہے تو وہ یہ راز فاش کر دیتی کہ یہ تو میرا ہی بیٹا ہے۔ اس کی بے قراری میں اس نے بچے کی بہن سے کہا کہ اس کے پیچھے پیچھے جا، چنانچہ وہ اجنبی بن کر اس کو دور سے دیکھتی رہی اور فرعون کے لوگوں کو اس کی کچھ خبر نہ ہوئی۔ ادھر دودھ پلایوں کے دودھ سے ہم نے موسیٰ کو پہلے ہی روک رکھا تھا کہ موسیٰ کسی خاتون کے دودھ کو نہیں پیتا تھا۔ چنانچہ موسیٰ کی بہن وہاں پہنچی اور یہ دیکھا تو اس نے ان سے کہا، تم لوگ کہو تو میں تمہیں ایک گھرانے کا پتہ بتاؤں جو تم لوگوں کی خاطر اسے پالیں گے اور بڑی ہی بہترین طریقے سے اس کی دیکھ بھال کریں گے۔ اس طرح موسیٰ کو ہم نے اس کی ماں کی طرف لوٹا دیا کہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ زیادہ ازردہ خاطر نہ ہو، یعنی اس کا دل پریشان نہ ہو، اور اس لیے کہ وہ اچھی طرح جان لے کہ اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہتا ہے، مگر اکثر لوگ نہیں جانتے۔ فرعون کے زیر سایہ پرورش پا کر یہی موسیٰ جب اپنی جوانی کو پہنچا اور ہر لحاظ سے پختہ ہو گیا تو ہم نے اسے علم و حکمت سے نوازا۔ اچھے لوگوں کو ہم اسی طرح صلہ دیتے ہیں۔ پھر ایک دن اتفاق سے وہ ایسے شہر میں داخل ہوا جبکہ شہر کے لوگ بے خبر تھے۔ اس نے دیکھا کہ وہ آدمی وہاں لڑ رہے ہیں، دو آدمی وہاں لڑ رہے ہیں، ایک موسیٰ کی قوم سے تھا اور ایک فرعون کے خاندان سے۔ موسیٰ کی قوم کے لوگوں کو جیسے کہ میں نے بتایا بنی لاوی کہتے ہیں، یہ نام آپ نے یاد رکھا۔ ایک تو بنی اسرائیل، لیکن ان کے خاندان کو بنی لاوی، لام الف لا واو چھوٹی ہے، لاوی۔ اور جو فرعون تھا ان کو قبطی کہا جاتا تھا، کاف کینچی والا، بے توئے چھوٹی ہے۔ اور وہ بے خبر تھے تو اس نے دیکھا کہ دو آدمی وہاں لڑ رہے ہیں، ایک اس کی اپنی قوم سے تھا اور دوسرا اس کے دشمنوں کی قوم سے۔ پھر اس کی قوم کے آدمی نے اس شخص کے مقابلے میں اس سے مدد چاہی جو اس کے دشمنوں میں سے تھا، یعنی فرعون کے خاندان کا جو بندہ لڑ رہا تھا اس کے مقابلے میں قبطی نے حضرت موسیٰ سے مدد مانگی۔ اس پر موسیٰ نے اس کو گھوسا مارا تو وہ مر گیا۔ یہ حرکت سرزد ہوتے ہی موسیٰ نے کہا، یہ تو مجھ سے شیطانی کام ہو گیا، اس میں شبہ نہیں کہ شیطان کھلا ہوا گمراہ کرنے والا دشمن ہے۔ اس نے دعا کی، اے میرے پروردگار، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا سو مجھ کو بخش دے، تو اس کے پروردگار نے اس کو بخش دیا۔ ٹھیک ہے، رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر لہ، یہ اس نے دعا کی۔ تو پھر اس کے بعد حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ہمیشہ ہے۔ موسیٰ نے کہا ہے میرے پروردگار، یہ عنایت جو تو نے مجھ پر فرمائی، اس کے بعد تو اب میں اس طرح کے مجرموں کا کبھی مددگار نہیں بنوں گا۔ رات خیریت سے گزر گئی تو اگلے دن موسیٰ صبح کو ڈرتے ڈرتے کچھ ٹول لیتے ہوئے شہر میں داخل ہوا۔ پھر کیا دیکھتا ہے کہ وہی جس نے کل اسے مدد کے لیے پکارا تھا، کہ بنی لابی کا بندہ، آج پھر کسی اور سے لڑ رہا ہے اور اس کو اس نے مدد کے لیے پکارا۔ موسیٰ نے اس سے کہا کہ تو خود ہی ایک شریر آدمی ہو، کل کسی سے لڑ رہے تھے، آج کسی اور سے لڑ رہے ہو۔ پھر دونوں کو سمجھاتے سمجھاتے بات یہاں تک پہنچی کہ موسیٰ نے ارادہ کیا کہ اب اپنے اور اس کے دشمن کو پکڑے کہ وہ بھی جھگڑا بند کر دے۔ تو اسے شبہ ہوا کہ یہ مجھے پکڑنا چاہتا ہے۔ وہ بندہ جو لڑ رہا تھا حضرت موسیٰ کے خاندان سے، اس کو ڈر لگا کہ مجھے ابھی اس نے ڈانٹا ہے تو مجھے تو اب آج مجھے مار دے گا۔ تو اس نے کہا، موسیٰ جس طرح کل ایک آدمی کو تم نے قتل کیا، آج اسی طرح مجھے قتل کرنا چاہتے ہو؟ تم یہی ہو کہ اس ملک میں جبار بن کر رہو، تم یہاں اصلاح کرنے والے نہیں۔ اور کتنا برا آدمی تھا کہ وہ حضرت موسیٰ کے خلاف ہی بولنے لگ گیا۔ یہ بات دربار میں پہنچی تو شہر کے پرلے سرے سے جہاں شاہی محلات تھے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا۔ اس نے بتایا کہ موسیٰ دربار کے بڑے تمہارے قتل کے مشورے دے رہے ہیں، اس لیے یہاں سے نکل جاؤ، یقین کرو میں تمہارے لیے بڑا ہی خیر خواہ ہوں۔ چنانچہ یہ والا بندہ کون ہے اس کے بارے میں آپ نے جانا۔ یہ بندہ فرعون کے خاندان سے تھا، انتہائی پاک سیرت، پاک کردار، مومن تھا، لیکن اپنے ایمان کو چھپاتا تھا کہ فرعون میرے ساتھ ظلم و زیادتی نہ کرے۔ اب یہ بندے کا ذکر آپ کو سورہ قصص میں بھی مل رہا ہے، سورہ مومن میں بھی ملے گا اور سورہ یاسین میں بھی ملے گا۔ 3 جگہوں پر حضرت موسیٰ کے حوالے سے اس بندے کا ذکر آئے گا کہ وہ بندہ کتنا باکردار تھا، کتنا سمجھدار تھا، اور کتنا اللہ تعالیٰ نے اس کو ایمان سے نوازا تھا۔ بلکہ وہ ایک جگہ اپنی قوم کے لوگوں سے کہتا ہے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہی مجھے جنت کی بشارت دی اور مجھے اللہ کی طرف سے وہ کچھ ملے گا جس کا تم سوچ بھی نہیں سکتے۔
تو میں تو ایمان پر رہوں گا اور میں تم کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ تم سب بھی ایمان قبول کر لو۔ اب یہ والا جو بندہ تھا یہ بھاگتا ہوا آیا اپنے محل سے، اور آ کر اس نے حضرت موسیٰ سے کہا کہ موسیٰ، یہ جو فرعون ریمسس 2 ہے یہ تمہارے قتل کے ارادے کر رہا، کیونکہ بچپن سے ہی ان کے اندر خار چل رہی تھی۔ اگر آپ ان کی وہ پڑھیں نا ہسٹری تو ان کی خار چل رہی تھی، کیونکہ یہ ریمسس 2 تھا جو یہ جس لڑکی کو پسند کرتا تھا وہ لڑکی حضرت موسیٰ کو پسند کرتی تھی، اور اس کے علاوہ حضرت موسیٰ کا جو پروٹوکول تھا محل کے اندر وہ بالکل شہزادوں والا تھا، اور یہ وہ حسد کرتا تھا کہ یہ بچہ اڈاپٹیڈ چائلڈ ہے تو اس کو بادشاہ نومینیٹ کیا جا رہا ہے، تو وہ اس وجہ سے بہت زیادہ حسد رکھتا تھا۔ تو اس کے پاس یہ بندہ مومن آیا اور اس نے کہا کہ جاؤ فوراً اس علاقے کو چھوڑ کر چلے جاؤ، کہ یہ نہ ہو کہ فرعون جو ہے نا وہ تم کو مروا دے اور تم جو ہے نا وہ قتل ہو جاؤ۔ تو وہ آیا، تو اس طرح یہ بات دربار میں پہنچی تو شہر کے پرلے سرے سے جہاں شاہی محلات سے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا، اس نے کہا موسیٰ دربار کے بڑے تمہارے قتل کے مشورے دے رہے ہیں، اس لیے فوراً یہاں سے نکل جاؤ، یقین کرو میں تمہارے لیے خیر خواہ ہوں۔ چنانچہ موسیٰ وہاں سے ڈرتا ٹول لیتا نکل کھڑا ہوا، ابھی وہ نبی نہیں بنے تھے۔ یہ بات آپ ہر سٹیج کو سمجھ جائیں کہ ابھی حضرت موسیٰ نبی اور رسول نہیں بنے تھے۔ نبی اور رسول وہ تب بنتے ہیں جب مدین سے واپس مصر آ رہے، تو اس وقت اس نے دعا کی ہے میرے پروردگار مجھے ان ظالم لوگوں سے نجات عطا فرما، اور مصر سے نکل کر موسیٰ بالآخر مدین کی طرف چلا تو اپنے دل میں کہا امید ہے کہ میرا رب مجھے سیدھی راہ دکھائے گا، عسیٰ ربی ان یہدینی سواء السبیل۔ یہ دعا بھی آپ جب کسی فیصلے میں کنفیوز ہوں تو آپ یہ پڑھ سکتے ہیں۔ چنانچہ جب موسیٰ مدین کے کنویں پر پہنچا تو اس نے دیکھا وہاں لوگوں کی ایک بھیڑ ہے، وہ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں، اور یہ بھی دیکھا کہ ان سے الگ دو عورتیں ہیں جو اپنے ریوڑ کو پانی پینے سے روک رہی ہیں۔ ریوڑ کا مطلب اپنے جانوروں کو۔ اس نے پوچھا تمہارا کیا ماجرا ہے؟ انہوں نے دیکھا حضرت موسیٰ نے کہ بیچاری دو لڑکیاں بڑی دیر سے کھڑی ہیں ایک طرف، اور وہ آگے بڑھ کر پانی نہیں پلا رہی اپنے جانوروں کو، تو انہوں نے کہا کیا ہوا، کیوں کھڑی ہو؟ انہوں نے کہا ہم اپنے جانوروں کو پانی نہیں پلا سکتی جب تک یہ چرواہے اپنے جانور نہ ہٹا لیں، اور اس کام کے لیے ہمیں ہی آنا پڑتا ہے، اس لیے کہ ہمارے والد بہت بوڑھے ہو چکے ہیں۔ یہ سن کر موسیٰ نے ان دونوں کی خاطر ان کے ریوڑوں کو پانی پلایا، پھر ہٹ کر سائے کی طرف آیا اور دعا کی اے میرے پروردگار رب انی لما انزلتا الیہ من خیر فقیر۔ آپ نے کیا کسی جادوگر کے پاس جانا تو کسی عامل کے پاس جانا یا کسی انسان کے پاس جانا؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہر موقع کی دعا تو سکھا دی ہے، اب کسی اور کے پاس آپ کیوں جائیں، کیوں جاتے ہیں آپ لوگ کسی اور کے پاس؟ یہ ہم جب وہم میں پڑ جاتے ہیں نا، نظر لگ گئی، جادو ہو گیا، کوئی مشکل آ گئی، بیماری آ گئی، مالی تنگی آ گئی، کوئی مسئلہ آ گیا، ہر چیز کی دعا تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے خود اپنے نبیوں کے ذریعے سے سکھا دی۔ تو حضرت موسیٰ بھی چونکہ پریشان تھے میں کہاں جاؤں، کہاں ٹھہروں، کہاں کھاؤں پیوں، تو انہوں نے اللہ سے دعا کی رب انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر، یا اللہ تو میرے لیے بھلائی میں سے جو بھی اتارے گا میں اس کا محتاج ہوں۔ پھر زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ ان میں سے ایک شرماتی ہوئی، دیکھیے اللہ تعالیٰ کا بیان دیکھیے کتنی خوبصورتی کلام کے اندر ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بھی یہ احساس بہت پسند ہے، کیونکہ خواتین کے اندر ایک شرم کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ہوتا ہے، شرمانے کا۔ اب وہ آئی کہ میں ایک مرد سے بات کروں گی، تو وہ بڑی شرماتی لجاتی ہوئی حضرت موسیٰ کے پاس آئی اور کہنے لگی میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ نے جو ہمارے جانوروں کو پانی پلایا ہے تو اس کا آپ کو معاوضہ دے۔ حضرت موسیٰ نے سوچا کہ شاید اللہ کی طرف سے کچھ سبب میرے لیے بن رہا ہے، تو وہ چل پڑے۔ پھر جب اس کے والد کے پاس پہنچا اور اپنا سارا واقعہ سنایا تو والد نے کہا کہ اب اندیشہ نہ کرو، تم ظالم لوگوں سے بچ کر آ گئے۔ ان عورتوں میں سے ایک نے یہ سب دیکھا تو اس موقع پر اپنے باپ سے کہا کہ ابا جان آپ اس کو نہ معاوضہ بھی دے دیں اور اپنے گھر میں ملازم بھی رکھیں، اس لیے کہ بہترین آدمی جسے آپ ملازم رکھے وہی ہو سکتا ہے جو طاقت والا بھی ہو اور ایماندار بھی ہو، جس کے اندر مطلب ہماری حفاظت کرنے والا بھی ہو اور ایماندار بھی ہو۔ اس کے باپ نے موسیٰ سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ اپنی ان دو بیٹیوں میں سے ایک کا نکاح تمہارے ساتھ کروں۔
تو وہ جو شرمانے والی تھی نا اور ان کی فیور کرنے والی تھی نا، تو ان کے ساتھ جو ہے نا وہ حضرت موسیٰ کا نکاح ہو گیا، ٹھیک ہے۔ ہاں، لیکن حضرت شعیب نے یہ شرط لگائی تھی کہ چونکہ میں اپنی بیٹی کی شادی تم سے کر رہا ہوں، لیکن شرط یہ ہے کہ تم 8 سال میرے پاس رہو، اور اگر 10 سال پورے رہو گے تو یہ تمہاری مرضی اور تمہارا بڑا پن ہے، میں تم پر کوئی مشقت نہیں ڈالنا چاہتا، خدا نے چاہا تو آگے تم مجھے ایک بھلا آدمی پاؤ گے۔ حضرت موسیٰ نے کہا ٹھیک ہے، یہ بات میرے اور آپ کے درمیان طے ہو گئی، میں ان دونوں مدتوں میں سے جو بھی چاہوں گا پوری کروں، یعنی چاہے تو میں 8 سال رہوں اور چاہے تو میں 10 سال رہوں، میں ان دونوں میں سے جس ماں آواز چلی گئی۔ جی نہیں آ رہی آواز۔ ہاں، تو جب وہ اس کے پاس تھا تو طرف سے آواز آئی کہ موسیٰ اپنے جوتے اتار دو اور اپنا عصا پکڑو۔ تو جب حضرت موسیٰ نے لاٹھی کو دیکھا کہ گویا وہ ایک سانپ ہے تو پیٹھ پھیر کر بھاگا اور اس نے مڑ کر بھی نہیں دیکھا۔ فرمایا موسیٰ آگے آؤ اور ڈرے نہیں، تم بالکل امن میں ہو، اپنا ہاتھ ذرا اپنے گریبان میں ڈالو، وہ بغیر کسی مرض کے چمکتا ہوا سفید نکلے گا، اور اس کے لیے اپنے بازو اپنی طرف سکیڑ لو جس طرح خوف سے سکیڑتے ہو، صرف تیرے پروردگار کی طرف سے فرعون اور اس کے درباریوں کے پاس جانے کے لیے یہ دونوں نشانیاں ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ وہ بڑے ہی نافرمان لوگ ہیں۔ موسیٰ نے عرض کیا میرے پروردگار، میں تو ان کا ایک آدمی قتل کر چکا ہوں، اس لیے ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے مار ڈالیں گے، میرا بھائی ہارون ان کی زبان اس سے زیادہ فصیح ہے، تو اس کو میرا مددگار بنا کر بھیجیے، وہ میری تائید کرے گا، مجھے اندیشہ ہے کہ وہ مجھے جھٹلائیں گے۔ فرمایا تمہارا بھائی کو میں تمہارے لیے قوت بازو بناؤں گا اور تم دونوں کو ایسا روب عطا کروں گا کہ تمہارا دشمن کبھی تم تک نہیں پہنچ سکیں گے، ہماری نشانیوں کے ساتھ جاؤ تم دونوں، اور جو تمہاری پیروی کریں گے وہی غالب رہیں گے۔ پھر جب موسیٰ ہماری واضح نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے درباریوں کے پاس آیا اور اس نے اپنا عصا ڈالا تو وہ سانپ بن گیا، تو فرعون نے کہا یہ محض گھڑا ہوا جادو ہے، اور اس طرح کی بات ہے کہ ہم نے اپنے اگلے باپ دادوں کو کبھی کہتے نہیں سنا۔ موسیٰ نے جواب دیا میرا پروردگار خوب جانتا ہے اس کو بھی جو اس کی طرف سے ہدایت لے کر آیا، اور اس کو بھی جس کے لیے اگلے گھر کا انجام اچھا ہے۔ اس کے منکرین اپنی جانوں پر ظلم ڈھانے والے ہیں، اور حق اس طرح کے ظالم کبھی فلاح نہیں پاتے۔ فرعون نے کہا دربار کے لوگوں، میں نے تو اپنے سوا تمہارے لیے کسی اور معبود سے واقف نہیں، اچھا تو اے حامان تم میرے لیے مٹی کا اونچی ساری بلڈنگ بناؤ اور ایک اونچا محل بناؤ تاکہ میں موسیٰ کے خدا کو جھانک کر دیکھوں، تو میں اسے ایک جھوٹا آدمی سمجھتا ہوں۔ اب اس کا مکل کا خیال تھا کہ وہ سیڑھی لگا کر جو ہے نا وہ آسمانوں پہ چلا جائے گا۔ فرعون اور اس کے لشکروں نے زمین میں ناحق غرور کیا اور خیال کیا کہ وہ ہماری طرف نہیں لوٹائے جائیں گے، آخر اسے اور اس کے لشکروں کو ہم نے پکڑا اور انہیں سمندر میں پھینک دیا، تو دیکھ لو کہ ان ظالموں کا انجام کیا ہوا، ہم نے انہیں ڈھیل دی اور ایسے پیشوا بنائے کہ جہنم کی طرف بلاتے رہے، قیامت کے دن اب ان کی کوئی مدد نہیں ہوگی، ہم نے اس دنیا میں ان کے پیچھے لعنت لگا دی ہے، اور قیامت کے دن وہی لوگ ذلیل و رسوا ہونے والے ہیں۔ اگلی بہت سی امتوں کو ہلاک کر دینے کے بعد ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی لوگوں کے لیے
सोच विचार का सामान और हिदायत और हिकमत बनाकर, ताकि वो याद दहानी हासिल करे। हमने जब मूसा को अपने इस फैसले से आगाह किया, ए पैगंबर तुम तूर के मगरबी जानिब मौजूद थे, ना इस वाक़े को देखने वालों में। ये किसको कहा जा रहा है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या मोहम्मद ना तो तूर की वादी में मौजूद थे, ना उस वाक़े को देख रहे थे जिसकी छोटी से छोटी चीज की डिटेल हम तुमको बता रहे हैं। तो उसका मतलब है कि ये सब कुछ अल्लाह की तरफ से तुमको भेजा जा रहा है। लेकिन हमने बहुत सी नस्लें उठाई, फिर उन पर एक जमाना गुजर गया और वो हमारी याद दहानी को बुला बैठे थे खुदा की अनायत से। अब तुम्हें याद दिला रहे हैं। तो तुम मदियन वालों के दरमियान मौजूद ना थे मोहम्मद, उनको हमारी आयतें सुनाते हुए, लेकिन हम फैसला कर चुके थे कि हम तुम्हें रसूल बनाए। सो उन वाकयात भी सुना रहे हो। तुम तूर के पहलू में मौजूद ना थे जब हमने मूसा को पुकारा, लेकिन अपने परवरदिगार की रहमत से तुम उससे भी आगाह किए गए, इसलिए कि उन लोगों को खबरदार करो जिनके पास तुमसे पहले कोई खबरदार करने वाला नहीं आया, ताकि वो याद दहानी हो। यानी बनी इस्माइल। कुरान जब कहता ना कि इनके पास इससे पहले कोई रसूल नहीं आया था, यानी वो बनी इस्माइल से कहता है, क्योंकि बनी इसराइल की तरफ तो बहुत ज्यादा नबी आए। हम तुम्हें नहीं भेजते अगर ये बात ना होती कि जो कुछ उन्होंने आगे भेजा है उसके सबब कोई आफत इन पर आ पड़े, तो ये कहने लगेंगे कि हमारे परवरदिगार तूने हमारी तरफ कोई रसूल क्यों ना भेजा कि हम तेरी आयतों की पैरवी करते और ईमान वालों में से होते। फिर जब हमारी तरफ से हक इनके पास आ गया तो उन्होंने कह दिया कि जो कुछ मूसा को मिला वही इस पैगंबर को क्यों नहीं दिया गया। इससे पहले क्या उसका इनकार नहीं कर चुके जो मूसा को दिया गया? उन्होंने कहा तौरात और कुरान दोनों जादू हैं और एक दूसरे के मुआफिक, और कहा कि हम इनमें से किसी को भी नहीं मानते। इनसे कहो खुदा कि हाँ कोई और किताब ले आओ जो इन दोनों से ज्यादा हिदायत बख्शने वाली हो, मैं उसकी पैरवी अख्तियार कर लूंगा अगर तुम सच्चे हो। अब अगर वो तुम्हारी बात को कबूल ना करें तो जान लो कि वो सिर्फ अपनी ख्वाहिशों के पैरों हैं, और इनसे बढ़कर गुमराह कौन होगा जो खुदा की तरफ किसी हिदायत के बाद अपनी ख्वाहिश को अपना रब बना ले। इस तरह के जालिम लोगों को अल्लाह हरगिज राह नहीं दिखाएगा। हमने अपनी बात इन लोगों के लिए बराबर जारी रखी, इसलिए कि ये याद दहानी हासिल करे। फिर भी ये हकीकत है कि जिनको हमने इससे पहले किताब दी थी वो उस कुरान को मानते हैं, और जब इन्हें सुनाया जाता है तो वो लोग कहते हैं कि हम इस कुरान पर ईमान लाए। इसमें शुबा नहीं कि हमारे परवरदिगार की तरफ से हक आया है, और हकीकत ये है कि हम तो इसके उतरने से पहले ही तौरात को पढ़कर इसे अल्लाह की किताब मानते थे। यही लोग हैं कि इनकी साबित कदमी के सिले में इन्हें दोहरा अजर दिया जाएगा, दुनिया में भी और आखिरत में भी। और ये बुराई को भलाई से दफा करते हैं, और हमने जो रिस्क इन्हें दे रखा है उसमें से खर्च करते हैं, और जब बेहुदा बात सुनते हैं तो इसे एराज कर लेते हैं, और ऐसे लोगों को कह देते हैं कि हमारे लिए हमारे अमाल हैं, तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल, तुमको सलाम हो, हम जाहिलों से उलझना नहीं चाहते। आज हम इतना ही पढ़ेंगे क्योंकि आप लोग भी थक गए होंगे, काफी टाइम ले लिया मैंने आपका, लेकिन ये जरूरी है अगर हम रमजान में ही अपना दुआ करना चाहते हैं कुरान मुकम्मल कर। तो आयत नंबर 55 तक हमने पढ़ा है सूरह कसस। इंशाअल्लाह ताला बाकी जो है इंशाअल्लाह वो हम कल पढ़ेंगे और इस सूरह को मुकम्मल करेंगे। अकूलो कौली हाजा अल्लाह ताला, मैंने ये बात कही, अल्लाह ताला हमारे पढ़ने को कबूल करे और हमारी नेकियों को कबूल